भाई हटो, सामने से हटो। भैया जब्बर बीच में से हट। शहजाद आलम साहब से गुजारिश करूँगा कि वो कुरान मुकद्दसा की तिलावत से आगाज़ करें। هو الذي أرسل رسوله بالهدى
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كسرع الأخذ شطأه فآزاه فاستغلظ فاستوى فاستوى على سوقه يعجب الزرع ليغيظ الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم. حضرات الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على حبيبه الذي اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. آج کی اس تقریب سعید میں بحیثیت سرپرست خادم آستانہ عالیہ قادریہ محمدیہ قلبی شریف کا صاحب سجادہ بحیثیت سرپرست اس بزم میں حاضر ہوں. میرا موقف وہی ہے جو ہمارے اسلاف اور ہمارے بزرگوں کا موقف اہل سنت والجماعت کے موقف سے تعلق رکھنے والے آج کی اس بزم میں حاضر ہیں. حالات تو زمانے کے ایسے نہ تھے کوئی کہ اس طرح کی تقریب ہو، مگر ہمارے احباب کے اسرار پر جماعت اہل سنت والجماعت کے قدابر علماء اہل سنت کی تشریف آوری ہے. آج کی اس بزم سعید میں سرپرست ہونے کی حیثیت سے میں اعلان کرتا ہوں کہ آج کی اس گفتگو میں کہ متکلم مناظر اہل سنت حضرت علامہ مفتی اختر حسین صاحب قبلہ قادری رضوی علیمی صدر شعبہ افتاء جامعہ علیمیہ جمدہ شاہی و ان کے معاون حضرت علامہ حافظ و قاری
مفتی شہزاد عالم صاحب قبلہ، خادم جامعۃ الرضا مرکز اہل سنت بریلی شریف، یہ حضرت کے معاون ہوں گے. گفتگو جتنی بھی جو بھی ہوگی وہ اہل سنت والجماعت کی فکر کی روشنی میں ہم آپ حاضر کرنے حاضر ہوئے ہیں. بڑی سنجیدگی اور فکر کا ہمیں مظاہرہ پیش کرنا ہے. ہم کسی مسائل کے حل کے لیے یہاں حاضر ہوئے ہیں. زمانے کے حالات ایسے نہیں ہیں کہ کسی طرح کا تصادم یا کسی طرح کی کوئی فکر اور پیش کی جائے. بڑے سنجیدگی کے ساتھ میں دونوں اس جماعت کے، اس تنظیم، اس طرف سے جو صدر ہیں ان سے میں گزارش کروں گا کہ آپ اس کو ہینڈل دیکھیں اور آگے کی کارروائی کو آگے بڑھایا جائے. السلام گرامی. حضرت علماء کرام، مشائخ ذوی الاحترام اور برادران اہل سنت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. میں سید سبتین حیدر، خادم سجادہ خانقاہ عالیہ قادریہ برکاتیہ، بحیثیت سرپرست طرف آخر اور بحیثیت حکم یہاں پہ حاضر ہوں. اور حکم میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ یہ جب میں یہاں پہنچا تو مجھے معلوم ہوا کہ یہ دو تحریریں میرے سامنے ہیں ہر دو طرف کی. ایک آدھ بس بات عرض کروں گا میں اور کچھ نہیں. سب سے پہلے قرآن پاک کی اس آیت کے عنوان کے تحت، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اریدو الا الاصلاح ما استطعت وما توفیقی الا باللہ علیہ توکلت الیہ انیب. حضرات گرامی، مجھے جو حالات معلوم ہوئے تھے، میں آپ حضرات کی توجہ خاص طور پہ چاہوں گا. مجھے جو یہاں پہ حالات معلوم ہوئے تھے وہ یہ کہ اہل سنت کے دو پھڑ ہیں، دو فریق ہیں جن میں آپس میں کچھ مسائل پر کہا سنی ہو گئی ہے اور وہ معاملات جو ہیں کشیدہ ہو گئے ہیں. یہ مجھے پرسوں پتہ چلا. میں یہاں پہ حاضر ہوا ان دونوں کی اصلاح کرنے کے لیے. یہاں پہ ہوں تو پتہ چلا کہ یہاں پہ مناظرے کا ماحول پیدا ہو گیا ہے. یہ جو تحریریں میرے سامنے ہیں ان کے اندر مجھے ایسا کوئی مسئلہ نہیں دکھتا کہ جس پہ مناظرہ کیا جائے. لہٰذا میں آپ حضرات سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ لوگ تشریف لائے ہیں، بہت شکریہ، آپ اپنا حکم لگا دیں. اس کے بعد چونکہ ہم تو اس میں انکلوڈڈ تھے ہی نہیں، اب ہمارا نام اس میں انکلوڈ کر لیا گیا ہے اور ماشاءاللہ بہت ساری باتیں ہو چکی ہیں، تو آپ حضرات جو ہیں وہ اس پہ اپنا حکم لگائیں اور اس کے بعد انشاءاللہ تبارک و تعالی باقاعدہ تیاری کے ساتھ آپ حضرات کے ساتھ مناظرہ کیا جائے گا اور شرائط و ضوابط جو ہیں طے کر کے پھر کیا جائے گا. ہاں، اس میں ناقص ہیں. ٹھیک ہے، السلام علیکم. وہ حضرات جنہوں نے بار بار اصرار کر کے مناظرے کے لیے بار بار چیلنج کیا، ابھی یہ گفتگو سامنے آئی کہ ابھی کوئی تیاری نہیں، آگے تیاری کر کے مناظرہ کیا جائے گا، تو پھر سامنے سے یہ دعوت کہ مناظرے کے لیے گفتگو میں درمیان میں بیٹھنا ہے، یا تو یہ گفتگو ہوتی کہ بیٹھ کر کچھ مسائل پر بات کرنا ہے، اس کے بعد طے ہونے کے بعد پھر مناظرہ ہوگا، مگر تحریر یہ دی جا رہی ہے بار بار. شاسن کو بھی یہی تحریر دی گئی، تمام لوگوں کو بھی یہ تحریر پہنچائی گئی کہ مناظرہ ہی ہونا ہے. تو آپ کی طرف سے مناظرے کے لیے دعوت دی گئی، ہم نے آپ کی
چیلنج کو آپ نے جو مناظرے کا چیلنج کیا ہماری جماعت نے اس چیلنج کو آپ کے ایکسیپٹ کیا قبول کیا جنہوں نے چیلنج کیا اب وہ شخص اس کی وضاحت کریں کہ جنہوں نے یہ تحریر لکھ کر دی ہے کہ اس پر مناظرہ ہونا ہے اور اس پر بات ہونا ہے تو ابھی کی گفتگو درست ہے یا جو یہ گفتگو اس سے پیشتر جو گفتگو تحریری طور پر لکھ کر باتیں دی گئیں وہ اس کے اوپر کیا کہنا ہو بھائی چیلنج کیا ہم نے آپ کے چیلنج کو ایکسیپٹ کیا تھا میں دو باتیں عرض کر رہا ہوں جی چونکہ اس مسئلے میں کافی دنوں سے مجھ سے جھانسی کے لوگ رابطے میں رہے اب میں نہیں جانتا کہ اس میں مولانا افضل برکاتی صاحب کون ہیں ان کا پہلے بھی چیلنج مناظرہ دو عناوین پر آ چکا تھا میری تھوڑی تفصیل ہلکی سے سن لی جائے اور حالات ملک کے کیسے ہیں سب لوگ اچھی طرح جانتے ہیں اس مسئلے کو میں نے تقریباً 4 سے 5 مہینے تک ٹالتا رہا اور میں یہ کہتا رہا کہ ان کو سمجھائیے ہو سکتا ہے کہ موقف اہل سنت ان کی سمجھ میں آ جائے پہلے ان کا چیلنج مناظرہ کاپی کے پنے پر لکھ کر بھیجا گیا اور وہ افضل برکاتی صاحب ہی کی تحریر تھی تو میں نے اس پر کہا کہ یہ کوئی چیلنج مناظرہ نہیں ہوتا ہے اس کو لیٹر پیڈ پر لکھوا کر کے بھیجا جائے دوسری نشست ہوئی اس دوسری نشست میں باقاعدہ چیلنج مناظرہ کیا گیا جس کی کاپی ہم لوگوں کے پاس موجود ہے اور اس میں دو عنوان منتخب کیے گئے پہلا عنوان یہ کہ ہم مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ولایت اور امامت میں پہلا مانتے ہیں خلافت میں چوتھا مانتے ہیں دوسرا عنوان منتخب کیا گیا کہ حضرت امیر معاویہ صحابی رسول کاتب وحی خال المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ہم کف لسان کا قول کرتے ہیں جس کی وضاحت چیلنج کرنے والے نے خود یہ کی کہ کف لسان کا مطلب ہے کہ نہ تو تعریف کی جائے اور نہ ہی مذمت کی جائے تو یہ دو عنوان منتخب کر کے دوسری بار پھر چیلنج مناظرہ کر کے اور باہمی رضامندی سے یہ ساری چیزیں کی گئیں اور اس کے بعد ایک نشست ہوئی یا آپسی گفتگو ہوئی پرشاسن کو کچھ اپنے شرائط بھی پیش کیے گئے جو شرائط ان کے پاس بھی موجود ہیں آن ریکارڈ ہیں اور ہم لوگ چیلنج مناظرہ کرنے والے نہیں ہیں چیلنج مناظرہ مولانا افضل برکاتی صاحب نے کیا اور بار بار یہ بھی کہا کہ ہمارے پیر صاحب انشاءاللہ اس پر گفتگو کرنے کے لیے آئیں گے جیسا کہ خبر ہمیں ملی اب میں یہ نہیں سمجھ پا رہا ہوں کہ اتنا لمبا مسئلہ ہونے کے بعد یہ سارے مسئلے سے لا علمی اور اس کے بعد یہ کہنا کہ ہم کو اس کا علم نہیں تھا تو یہ اس کا مطلب یا تو یہ ہے کہ مولانا افضل صاحب نے سارا مسئلہ آپ حضرات سے چھپا کر رکھا اور اگر چھپا کر نہیں رکھا ہے اور یہ مسئلہ واضح طور پر انہوں نے لکھ کر دیا ہے تو پھر یہ سارا انتظام انسرام اور یہ ساری چیزیں اس بات کو بتا رہی ہیں کہ جب ہم لوگ آ ہی گئے ہیں تو یا تو شرائط مناظرہ پر بات کر لیں اور مناظرے کی کوئی ڈیٹ متعین کر لیں یا پھر ہم سے جیسا کہا گیا تھا اور لیٹر میں بھی لکھا ہوا ہے کہ ہم لوگ شرائط تو ہو چکے دو بار اور یہ ایک کی تحریر نہیں ہے طرفین کی تحریر ہے جس پر دونوں رضامند ہیں آپ بتائیے دونوں کی رضامندی سے وہ تحریر گئی تھی نا ہاتھ اٹھائیے آپ لوگوں کی رضامندی سے گئی تھی وہ تحریر ہم لوگوں کو تو معلوم نہیں میں بریلی شریف سے تعلق رکھتا ہوں استاد گرامی حضرت علامہ مفتی اختر حسین صاحب جمدہ شاہی سے تعلق رکھتے ہیں ہم لوگوں کے پاس یہ چیز پہنچی اور ہم لوگوں نے ان کو بھی سمجھایا اور کہا ان کو سمجھائیے اگر ایسا کوئی مسئلہ ہے بیٹھ کر بات کرنے کی تو ہم بیٹھ کر بات کر لیتے ہیں لیکن اصرار یہ ہوا کہ نہیں مناظرہ ہی ہوگا تو اب جب یہاں ساری چیزیں ہو گئی ہیں پرشاسن بھی یہاں موجود ہے تو میں گزارش کرتا ہوں کہ یا تو شرائط مناظرہ طے کر لیے جائیں یا پھر اصل موقع پر ہی گفتگو کر لی جائے تاکہ آنے کا کچھ تو ماحصل نکلے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ جیسا کہ ابھی حضرت نے کہا کہ ہم لوگ آئے ہیں تو اب بات کچھ ہو ہی جائے
اور یہ جناب افضل برکاتی صاحب نے مناظرہ کا چیلنج دیا ہے. تو جہاں تک بات اسے جو لیٹر یہ مجھے بھی ملا ہے, دو دن یا تین دن پہلے واٹس ایپ کے ذریعے سے مجھے ملا یہ لیٹر, تو میں نے بھی ان کو بولا کہ یہ مناظرے کے لیے, آپ بھی دیکھ سکتے ہیں لیٹر آپ کے پاس ہوگا, آپ اس میں دیکھیے, مناظرے کے چیلنج کے لیے بڑا ناقص لیٹر ہے یہ. ایک تو چیلنج, مقابلہ یا اس طرح کا کوئی لفظ استعمال نہیں کیا گیا ہے جس سے کسی کو چیلنج کیا ہو اس نے. یہ کہہ رہے ہیں جن دو مسائل پر ہمیں مناظرہ کرنا ہے, یہ تو ایسا لگ رہا ہے جیسے کسی بات کی خبر دے رہے ہیں. کس کو چیلنج کر رہے ہیں یہ بھی نہیں ہے, کس کو چیلنج کر رہے ہیں یہ بات واضح ہی نہیں ہے. تو سامنے سے آ کے کون کیوں ایکسیپٹ کر رہا ہے کہ میں چیلنج ایکسیپٹ کر رہا ہوں؟ ایک تو چیلنج ہے نہیں اس میں, سب لوگ غور سے دیکھ لیں, چیلنج نہیں ہے. اور دوسری بات, جو انہوں نے اپنا موقف جو بھی اختیار کیا ہے, تو اس پہ آپ نے کیا حکم لگائے ہیں جو امام صاحب طاہر القادری رضوی صاحب مناظرہ کر کے یہ کیا نتیجہ نکالیں گے, یہ اس پہ یہ کلیئر کریں کہ ہم نے یہ حکم ان پہ نافذ کر دیا ہے. آپ ان کو اہل سنت میں داخل کرنا چاہتے ہیں, مومن ثابت کرنا چاہتے ہیں, مسلمان ثابت کرنا چاہتے ہیں, تو دلائل دیجئے. آپ نے تو کچھ کہا نہیں ان کو, کیا کہیں گے آپ؟ کیوں مناظرہ کر رہے ہیں؟ کچھ کہنا ہی نہیں آپ کو, کوئی مقصد ہی نہیں اس کا, کوئی ہے ہی نہیں ہے. جب مناظرہ کرنا اس کا آبس ہے, لغو ہے. اس طرح سے جو ہے, اسی لیے ہمارے وقار ملت یہاں پہ ہم لوگ واقعی میں یہ جو ہے نا, اس بات کو وہاں سے لے کر چلیں کہ ہم اصلاح لے کر چلیں. اگر دونوں پکشوں میں صلح ہو جائے گی تو یہ بڑی اچھی بات ہے. ہم مناظرہ کے قائل قطعی نہیں ہیں, آج تک ہم نے مناظرہ کی محفل میں شرکت نہیں کی. مناظرہ کرنا ہمارا جو ہے کیا کہتے ہیں پیشہ نہیں ہے, ہم مناظرہ کے قائل نہیں ہیں. اپنے آپ کو مناظر کہلوانا پسند بھی نہیں کرتے ہیں الحمدللہ. مصلح کہیے اگر ہم کو کہنا چاہتے ہیں, نہیں کہہ سکتے وہ بھی مت کہیے. ہم اصلاح پسند ہیں, اصلاح چاہتے ہیں. پھر بھی خیر, آپ کی بارگاہ میں عریضہ ہے, اگر آپ مناظرہ کے خواہاں ہیں, نہیں مناظرہ ہی ہوگا, آپ حکم لگا دیجئے, خانقاہ برکاتیہ کے دروازے آپ کے لیے کھلے ہیں. انشاءاللہ جو ہے آ کے وہاں پہ بیٹھ کے چاہیں گے تو بات کریں گے, اور ڈیبیٹ کرنا چاہیں گے, مناظرہ کرنا چاہیں گے تو مناظرہ ہوگا وہاں پہ. میری گزارش یہ میں حضرت میری گزارش یہ ہے کہ جو بھی گفتگو ہو رہی ہے, فریق ہم نے اپنی جانب سے متکلم اور ان کا معاون کیا, گفتگو جو بھی جس پر ہو یا شرائط مناظرہ پر ہو یا مناظرے پر ہو, آپ اپنی جانب سے متکلم کا انتخاب کر دیں اور پھر اس کے بعد آگے گفتگو جس جی پہلی کمیٹی نے, اب مجھے یہ کمیٹی بتائے کہ آپ حضرات نے ہم لوگوں کو کس لیے بلایا ہے؟ ان کی کمیٹی سے پوچھ, ہم تو آپ حضرات سے بار بار یہی پوچھ رہے تھے, وہ یہ کمیٹی, آپ لوگ حضرات بتائیں کہ آخر ہم لوگوں کو کیوں بلایا گیا جب کسی اس پر بات ہونا ہی نہیں تھے, نہ مناظرہ ہونا ہے نہ کوئی اس پر وہ ہونا ہے, تو پھر آخر بلایا کیوں گیا, وجہ کیا ہے اس کی؟ آپ حضرات نے دوسرے پیج پر یہ جو ہے آپ نے لکھا ہے اپنا والا, مناظرہ طے پایا گیا, مناظرہ طے پایا گیا, مناظرے کی تاخیر تاریخ تعین کی بتائی جائے گی, یہ آپ لکھ رہے ہیں اس میں کہ مناظرہ طے پایا گیا, مناظرہ آپ طے کر چکے ہیں. آپ حضرات آج دونوں دونوں فریقین نے آپس میں آپ کے آپس کی گفتگو میں بیٹھ کر آپ نے کیا ڈیسائیڈ کیا؟ ڈیسائیڈ کرنے کے بعد ہی تو لیٹر آپ نے عام کیے ہیں. میں ایک بات عرض کر رہا تھا یہ جو لیٹر پیڈ میرے ہاتھ میں ہے, یہ تھوڑا بتائیے, مرکزی سنی مدینہ مسجد باب العلم فاؤنڈیشن, یہ مہر کس کی ہے؟ آپ مجھے بتائیے, آپ حضرات بتائیے, آپ حضرات کی مہر ہے نہیں ہے؟ صدر محترم کون سے ہیں اس میں؟ آپ کی طرف کے جو صدر ہیں, جیسے ادھر سے شریف بھائی ہیں, ادھر سے کون صدر منتخب کیے گا؟ میں ان سے تھوڑی سی بات پوچھنا چاہتا ہوں. یہ آپ ہی کی ہے نا؟
تو اس میں شروع میں لکھا ہوا ہے مناظرے کی دناک 22/10/2024 دونوں پکشوں کی سہمتی سے. تو میں محترم جو آپ ہیں, نام تو مجھے یاد نہیں ہے, میں آپ سے تھوڑا سا عرض گزار ہوں کہ آپ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں چیلنج کا کہیں لفظ نہیں ہے, ایک منٹ میری بات سن لیجیے. اس میں لکھا ہے دونوں پکشوں کی سہمتی سے, اور نیچے سائن بھی ہیں, اور اوپر ان لوگوں نے جب چیلنج مناظرہ قبول کیا ہے تو لکھا ہے جناب محمد افضل امام و خطیب مدینہ مسجد کیا کیور ٹھیکڑی کی طرف سے جو چیلنج مناظرہ کیا گیا. اگر وہ چیلنج مناظرہ نہیں کر رہے تھے تو ان کو اس تحریر پر اعتراض کرنا چاہیے تھا کہ میں نے چیلنج کیا ہی نہیں ہے. وہ مولانا افضل صاحب کون سے ہیں, ذرا تھوڑا چہرہ نظر آ جائے. آپ بتائیے آپ کی موجودگی میں یہ تحریر لکھی گئی کہ نہیں؟ نہیں نہیں, یہ والی جو تحریر آپ نے دی ہے یہ آپ کی تحریر ہے کہ نہیں ہے, جو دو عنوان پر آپ نے بات کرنے کے لیے کہا ہے؟ نہیں, اسی والی ادھر کر گئی, یہ حافظ طاہر کی تو اسی والی ہے نا, یہ والی حافظ طاہر کی. یہ جو دو عناوین کا انتخاب کیا تھا آپ نے, میں محمد افضل حسین برکاتی جو لکھا ہوا ہے, یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, جن دو مسائل پر ہمیں مناظرہ کرنا ہے وہ مندرجہ ذیل ہیں. تو ایک بات میں محترم سمجھ نہیں پا رہا ہوں کہ آپ کہہ رہے ہیں چیلنج مناظرہ نہیں ہے, جبکہ پہلی ہی لائن ہے جن دو مسائل پر ہمیں مناظرہ کرنا ہے. یہ باب العلم فاؤنڈیشن کا لیٹر پیڈ ہے اور اس کے شروع میں لکھا ہوا ہے جن دو مسائل پر ہمیں مناظرہ کرنا ہے وہ مندرجہ ذیل ہیں. تو اس کو چیلنج مناظرہ آپ کیسے نہیں ماننا ہے؟ کیا اس کے لیے لفظ چیلنج کا ہونا ضروری ہے؟ اور اگر چیلنج کا ہونا ضروری ہے تو آپ اس طرف دیکھیے کہ جب ادھر کہا گیا کہ جناب محمد افضل امام و خطیب کی طرف سے جو چیلنج مناظرہ کیا گیا, تو امام صاحب کو چاہیے تھا کہ وہ انکار کرتے اس چیز کا کہ میں نے چیلنج کب کیا ہے. انہوں نے انکار تو نہیں کیا, انہوں نے دو عنوان خود لکھ کر دیے اور اپنے لیٹر پیڈ پر دیے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ حکم لگائیے ہم پر, ابھی تو گفتگو ہوگی نا, گفتگو کے بعد دلائل سامنے آئیں گے, تب انشاءاللہ الرحمن جو حکم شرع ہوگا وہ بیان کر دیا جائے گا. آپ کی تیسری بات کی میں تیسری بات کا میں جواب دے رہا ہوں. آپ کہہ رہے ہیں کہ صلح کر لیجیے, تو یہ کوئی گھریلو جھگڑا نہیں ہے, نہ باپ دادا کا جھگڑا ہے, نہ شادی کا ہے کہ بھیا منا کر کے بٹھا لو. آپ پڑھے لکھے آدمی ہیں, آپ جانتے ہیں یہاں پر جو بھی بات ہوگی وہ قرآن و حدیث اور جو ہمارے ادلہ اربع ہیں ان کی روشنی میں ہوگی, اور حکم شرع جس پر جو لگے گا وہ واضح ہو جائے گا. اس میں ہم ایک دوسرے کے ساتھ گلے مل کر بات کر کے صلح کر لیں, یہ صلح والا مسئلہ ایسا نہیں ہے. اس کی صلح صرف قرآن و حدیث کی روشنی میں ہے, اور قرآن و حدیث کی روشنی میں صلح اسی وقت ہوگی جب ہماری آپسی گفتگو اس موقع پر ہو جائے گی. جی, آپ اس کو کہہ رہے ہیں کہ اس میں مناظرہ کا چیلنج آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے, ٹھیک ہے, میں آپ کی بات ہی اگر لے رہا ہوں کہ آپ کو مناظرہ کا چیلنج سمجھ میں آ رہا ہے, تو وہی بات تو میں نے عرض کی تھی آپ سے, آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے تو آپ ان کو جو ہے لگائیے ان پہ, کیا آپ اس سے کیا اخذ کریں گے, کیا ان کو بنائیں گے, کیوں ہم مناظرہ کریں؟ میں نے آپ سے عرض کیا کہ یہ بات حکم شرع تو بات کا مسئلہ ہے نا, چیلنج سمجھ میں آ نہیں رہا ہے, چیلنج لکھا ہوا ہے. اچھا, آپ تھوڑا سا ایک منٹ, میں اگر معذرت کے ساتھ, امام صاحب جو بیٹھے ہیں, امام صاحب جو بیٹھے ہیں, ہم ایک دوسرے کے ترجمان بننے کے بجائے آپ انہی سے ذرا مائک دے کر کے ان سے پوچھ لیجئے کہ انہوں نے دو دو بار چیلنج کیا کہ نہیں کیا اور کس نیت سے کیا تھا, یہ تھوڑی وضاحت کر دیں, بات سمجھ میں آ جائے گی. اپنی بات جو عرض کر لوں اس کے بعد جی جی بتائیے جو ہے کیا کہتے ہیں پوری کر دی جائے گی. جی جی بتائیے. ہے نا, میرا نام جو ممتاز حسین خان ازہری, جامعہ الرسول کا میں خادم ہوں. جی جی. ہے نا, اس میں لکھا ہے جن دو مسائل پر ہمیں مناظرہ کرنا ہے, یہی بات اس میں لکھی ہے. جی جی. ہے نا, کرنا ہے, پتہ چلا اس سے پہلے کوئی بات ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے؟ اگر کوئی بات ہوئی ہے تو ہمارے پاس جو پیپر ہیں اس میں کوئی بات ہمیں دی نہیں گئی, ہمارے پاس نہیں پہنچی ہو. اب دیکھیے, میں چیلنج کلیئر ان کا سمجھ میں نہیں آ رہا ہے, اور پھر سنیے آپ بھی توجیہ ال, دیکھیے ایک منٹ, توجیہ القولی بما لا یرضا به القائل کے بجائے آپ انہی سے پوچھ لیجئے نا. آپ کہہ رہے ہیں کہ چیلنج سمجھ میں نہیں آ رہا ہے, جب قائل سامنے بیٹھا ہے تو ان سے کہلوائیے آپ کہ یہ چیلنج کیا تھا کہ نہیں کیا تھا. آپ ان کی ترجمانی ایسی کر رہے ہیں جب کس قائل سامنے موجود ہے. تو ترجمانی تو آپ اپنے حساب سے بھی تو کر رہے ہیں اس کی,
میری طرف سے تو جو بندہ ہے اور جو چیز ہے چیلنج آپ کی طرف سے تھا, ہم نے قبول کیا اس لیے ہم بول رہے ہیں. اب آپ کہہ رہے ہیں چیلنج ہے نہیں, تو اس کی وضاحت وہ کریں گے. جی چیلنج ہماری طرف سے نہیں تھا. نہیں حضرت دیکھیے, واضح طور پر اس بات کو سمجھ لیجئے کہ چیلنج ہماری طرف سے نہیں تھا. تو یہ پھر لیٹر کے بارے میں کیا کہوں؟ یہ لیٹر کے بارے میں وہی اسی چیز کو دیکھنے کے لیے ہی تو میں آیا ہوں میرے بھائی, اسی چیز کو دیکھنے کے لیے. جب یہاں پہ پتہ چلا کہ آپسی تصادم ہو گیا ہے باتوں کو لے کر, مولانا افضل صاحب سے پوچھوا دیجئے پھر, انہوں نے چیلنج نہیں کیا ہے. آپ بتا دیجئے کیا تھا پھر, ہم کیا سمجھے اس کو جو دو دو تحریریں آپ کی آئی تھیں, اس کو ہم کیا سمجھے؟ مائک دے دیجئے مولانا افضل صاحب کو. آپ علماء کی بات چل رہی, غیر علماء نہیں بولے. مائک دے دیجئے. یہ جو سامنے والے ہیں یہ بتائیں تو چیلنج کہاں سے کیسے ملا ہے نا, کون ہے؟ پہلے طاہر صاحب, پہلے کرنے والا بتا دے, ملا جس کو ہے وہ بات کا مسئلہ. میں آپ کو کوئی چیز چینے گیا تو پہلے میں بتاؤں گا میں دینے گیا تھا, آپ نے اس کو حاصل کیا تو آپ کا مرحلہ بات کا آئے گا نا, تو پہلے جس نے کیا ہے وہ بتائیں, وہ یا پھر یہ کہہ دیں اس بات کو. نا افضل صاحب آپ کیا کہنا چاہتے ہیں, آپ نے سامنے سے چیلنج کیا ہے ان کو نہیں کیا ہے, آپ اپنی بات واضح کریں. ٹھیک ہے حضرت, آپ کی بات پہ ان سے ہی بات ہم جو ہے ان کو مائک دے رہے ہیں. اس کو چیلنج کیا ہے آپ نے؟ شریف بھائی بات سنیے گا دھیان سے, اب آپ کی باری ہے بولیں. معزز سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ جو بات ہو رہی ہے چیلنج مناظرہ کا, یہ غالباً 10 مئی کی بات ہے, 10 مئی 2024. کمیٹی کے ذریعے ہمیں خبر موصول ہوئی کہ فیروز بھائی کے آفس پہ بیٹھک ہونی ہے اسی میٹر کو لے کر کے, تو ہم نے کہا ٹھیک ہے چلیں گے وہاں. وہاں گئے تو مولانا یعقوب صاحب تھے اور حضرت قاری طاہر صاحب تھے اور حافظ فرقان صاحب تھے, تو وہ طبیعت ناساز ہونے کی وجہ سے فوراً اٹھ کے چلے گئے. تو جب ہم وہاں گئے آپس میں بات کرنے کے لیے ہم گئے تھے, جب وہاں ہم پہنچے تو مولانا یعقوب تو یہاں ہیں نہیں اور شریف بھائی موجود ہیں یہاں. وہاں ہم گئے تھے آپس میں گفتگو کر کے معاملہ حل کرنے کے لیے, انہوں نے کہا تھا کہ علمی بات کرنے کے لیے باہر سے علماء کرام کو بلا کر آپ سے گفتگو کرایا جائے گا. یہ 10 مئی 2024 کو بات ہوئی تھی اور ہم لوگ گئے تھے آپسی میں بیٹھ کر کے بات کر کے اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے, اور انہوں نے کہا تھا باہر سے علماء کرام کو بلایا جائے گا, وہ آئیں گے وہی علمی مباحثہ کریں گے اس پہ. اس وقت ہمارا کوئی, اور جب دوسری نشست میں بیٹھک ہوئی, جب دوسری نشست ہوئی تو میں نے اس وقت کہا بھی تھا ان سے, حافظ طاہر صاحب موجود ہیں, میں بولا کہ میں لکھ کر کے دیتا ہوں, میں نے مولانا یعقوب صاحب سے یہ بھی کہا کہ آپ نے ہی کہا تھا کہ آپ سے علمی مباحثے کے لیے باہر سے علماء کرام کو بلایا جائے گا, اگر میں جھوٹا ہوں تو آپ قرآن سر پہ رکھ کر کے کہہ دیجئے, میں اپنی غلطی تسلیم کرنے کے لیے تیار ہوں. تو اس وقت وہ تھوڑی سی وہ اپنے مدے سے ہٹ کر کے بات کرنے لگے اور انہوں نے اس بات کو سویکار ہی نہیں کیا دوسری نشست میں کہ میں نے کہا تھا کہ باہر سے علماء کرام کو بلایا جائے گا. یہ حقیقت ہے. یہ اب آگے کی بات بتا دیجئے. اور اس کے بعد کیا نام ہے, مفتی احمد رضا صاحب بھی تھے جب دوسری نشست ہوئی تھی ہم لوگوں کی, سبحان بھائی کے گھر پہ ہوئی تھی, تو وہاں ہم نے کہا تھا کہ کیا نام ہے, ہم تو لکھ کر کے دیتے ہیں, آپ ہمارے اوپر حکم کیا لگاتے ہیں؟ اس وقت بھی سارے لوگوں نے ہاتھ اٹھا لیا تھا ہمارے طرف سے. یہ جو ہم نے لکھ کر کے, یہ ہماری سب سے بڑی یہ ہے مسٹیک کہ ہم نے لکھ کر کے دے دیا تھا, لکھ کر کے دے دیا تھا, لیکن ٹوچر صاحب اس جملے پہ غور کیجیے گا, لیکن مناظرے کی چیلنج مولانا یعقوب صاحب کی طرف سے کیا گیا تھا. یہ ان کی کوئی سند کوئی دلیل ہے آپ کے پاس, کوئی لیٹر پیڈ ہے کہ اس نے چیلنج مناظرہ آپ کو کیا ہو؟ دلیل آپ کو چاہیے نہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مولانا یعقوب صاحب نے چیلنج مناظرہ کیا تھا, تو اب جو لیٹر پیڈ آپ کی اور میرے سامنے موجود ہے وہ تو مولانا افضل صاحب کا ہے نا,
تو میں یہ تو حق رکھتا ہوں نا کہ آپ سے پوچھ لوں کہ بھئی انہوں نے چیلنج مناظرہ کیا ہے تو ان کا کاغذ کہاں ہے. ایک بات تھوڑی سی, دونوں صدر جو ہیں وہ بھی ذرا اس میں کچھ اپنی تفصیلی گفتگو دے دیں تو بہتر ہے. دوسری بات, مولانا افضل صاحب ایک بات بتائیے, یہ مسئلہ اٹھا کہاں سے تھا؟ یہ ساری نوبت آئی کیوں, کس کی گفتگو پہ آئی, کس کی تقریر پہ آئی, کس کے نظریے پہ آئی؟ بات خیر کافی حد تک وہ کہہ بھی چکے ہیں. اب سامنے سے کون ہے امام صاحب؟ یہ طاہر صاحب. جی جی ہے نا. آپ نے کیا سمجھا تھا, کہاں سے ان کا مناظرہ چیلنج ایکسیپٹ کر لیا تھا؟ آپ واضح تو کریں, بتائیے, آپ پوری بات بتائیے. مائک دیا جائے ان کو, مائک لے لیجیے. اور یعقوب صاحب کی بات جہاں تک ہے, ویڈیو ریکارڈنگ ہے نا, ویڈیو ریکارڈنگ ہے اس کی موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھیے ہمارے سامنے جو باتیں ہوئی ہیں, ہمیں عشاء سے قبل پہلے بتایا گیا کہ فلاں جگہ پر مشورے کے لیے بیٹھنا ہے اور وہاں مدینہ مسجد کے امام صاحب مناظرے کا چیلنج کر رہے ہیں, اسی سلسلے میں گفتگو ہونی ہے. حالانکہ ہم لوگ نہ مناظرے کے اعتبار سے ہم وہاں پہنچے تھے, جبکہ یہ جو ہے جناب قاری محمد افضل صاحب باقاعدہ اپنے مناظرے کے اعتبار سے کتابیں لے کر کے یہ پہنچے تھے, اور ہم لوگ صرف اس بنیاد پر پہنچے تھے کہ وہاں کچھ باتیں ویسے ہی ہونی ہیں. ہمیں یہ معلوم نہیں کہ وہاں پہ مناظرہ ہو رہا ہے, کیا ہو رہا ہے, کیسے ہو رہا ہے, ہمیں اس بات کا علم ہے ہی نہیں, جبکہ یہ خود اپنی کتابیں تمام چیزیں لے کر کے آئے تھے. ہم نے ان سے کہا, میں نے بھائی یہ کتابیں وتابیں آپ لے کر کے آئے ہیں تو کس بنیاد پر لے کر کے آئے ہیں؟ تو انہوں نے کہا تھا کہ بھائی یہ جو میں کتابیں لے کر کے آیا ہوں آج مسئلے کو حل کریں. میں نے کہا دیکھیے یہ مسئلہ جو ہے یہ اتنا آسان کام نہیں جتنا آپ سمجھ رہے ہیں, سمجھے. اور یہاں پر ہمیں جو بلایا گیا ہے وہ اس مقصد کے لیے بلایا گیا, نہ مناظرے کے اعتبار سے ہمیں بلایا گیا اور نہ ہی کسی چیز کے لیے بلایا گیا ہمیں. میں نے کہا آپ سے, میں نے ان سے یہ کہا, میں نے کہا بھائی اگر ایسا ہے تو آپ اپنا عقیدہ بیان کریں اور اپنا عقیدہ لکھیں, پھر اس کے بعد میں ہمارے جو علماء آئیں گے پھر وہ گفتگو کریں گے. تب انہوں نے جو ہے باقاعدہ تحریر سب کے سامنے لکھی کہ میرا یہ عقیدہ ہے. تو چیلنج تو آپ ہی تو کروا رہے ہیں. چیلنج ہماری طرف سے نہیں تھا, سنیے, مسئلہ حل کرنے گئے تھے کتاب لے کے, مسئلہ حل کر لیے ہوتے. تو بھائی یہ بتائیے نا, تو آپ ہم تو وہاں پر کسی, ایک منٹ حافظ صاحب چلیے آپ کی بات مان لیتے ہیں کہ آپ ہی کروا رہے تھے, تو اللہ نے سامنے والے کو اتنی عقل دی ہے نا, اس نے ہم کچھ بھی کہیں وہ ایک دم تسلیم کر لیں گے اس کو. ہم نے آپ سے کہیں کہ آپ یہ لکھ دیجئے, آپ لکھ دیں گے. ہم یہ کہیں کہ جو موقف آپ کا اس میں ہے اس موقف سے رجوع کر کے آپ جو ہے اہل سنت والجماعت کا موقف آپ بیان کر دیجئے, تحریری شکل میں دے دیجئے, آپ دے دیں گے فوراً. آپ نے اللہ نے آپ کو اتنی عقل دی ہے اور سمجھ دی ہے کہ آپ سامنے والے کے کہنے پر اگر مان لیجئے وہ اکسا بھی رہا ہے تو آپ کو تو اپنا پوری طریقے سے صبر رکھنا تھا. کتابیں ہی آپ کی یہ بتا رہی ہیں کہ آپ وہاں پر اپنے اعتبار سے گفتگو کرنے گئے تھے. حافظ صاحب نے کہا کہ میں جو ہے مشورے کے لیے بلایا گیا تھا. دوسری بات, کتاب لے کے جانا مطلب مناظرہ کرنے جانا ہوا بھائی؟ مناظرہ کرنے کی بات نہیں کر, لفظ سے مناظرہ میں نے نہیں بولا ہے, آپ آن ریکارڈ ہے میری بات سنیں. نہیں, چیلنج بھی نہیں بولا ہے, مسئلے کو حل کرنے کی بات میں نے بولی, آن ریکارڈ ہے, آپ سن سکتے ہیں. کس سے ہوں گے؟ اچھا کس سے پھر ہوں گے؟ کتاب سے نہیں ہوں گے. کتاب لے کے گئے تھے آپ, کرے تھے چیلنج گئے تھے. مسائل کتاب سے حل نہیں ہوں گے تو پھر کس سے ہوں گے؟ ہمارے بزرگوں کی دلیلیں کہاں ہیں؟ آسمان سے نزول وحی کا سلسلہ تو منقطع ہو گیا ہے, بزرگوں نے جو کتابوں میں لکھا ہے جو ادلہ اربعہ انہی سے بات ہوگی نا. تو اسی تو کو پوائنٹ بنا رہے ہیں, آپ کی کتاب لے کے گئے تھے, ان کی نیت کیا تھی سمجھ میں آ رہا ہے. اب ایک بات مجھے بتائیے حضری صاحب, چیلنج مناظرہ آپ کہہ رہے ہیں آپ نے کہنے کرنے کے لیے کہا, انہوں نے کیوں کہا, پھر کیوں لکھا چیلنج مناظرہ؟ آپ مجھے اس کا جواب دیجیے. چیلنج کا تو میں تو معترف ہی نہیں ہوں کہ چیلنج کیا انہوں نے. اچھا آپ کیسے کہہ رہے ہیں؟ لیٹر ملا ہے, چیلنج کہیں سے نہیں مل رہا ہے. میرے اللہ, یہ جو عبارت آپ نے دیکھ لی, دونوں طرف سے جو لکھا ہوا ہے ان کا, وہ جملہ نکالیے ذرا پھر دیکھتے ہیں. جن دو مسائل پر ہمیں مناظرہ کرنا ہے, یہ آپ ہی کا ہے, میں دکھا دیا بار بار, اس کے توثیق کرانے کی ضرورت نہیں ہے. تو آپ اس کو کیسے کہہ رہے ہیں کہ چیلنج مناظرہ میں تسلیم نہیں کر رہا ہوں؟ سری لفظ کے اندر آپ جو ہے تعبیلیں بھیجا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں.
इसको एक उर्दू पढ़ने वाले आदमी को आप पढ़वा दीजिए, वो आसानी से समझ जाएगा कि जिन दो मसाइल पर हमें मुनाजरा करना है, ये चैलेंज मुनाजरा नहीं है। नहीं, ये चैलेंज मुनाजरा नहीं है। ये आप बताइए कैसे नहीं है? ये मुझे क्या कहते हैं, हमें जिन दो मसाइल पर मुनाजरा करना है। मुनाजरा किसको कहते हैं? ये जुमला इसी में बात समझ में आ है। देखिए आप बातें दूसरी तरफ नहीं जाइए, घुमाइए नहीं। आप बैठिए आराम से। बात जो है अभी मेरी और अजहरी साहब की बात चल रही है। इसमें चैलेंज की हुई, चैलेंज किसने किया, चैलेंज एक्सेप्ट किसने किया? हमने एक्सेप्ट किया है। मैं इससे जो समझ पा रहा हूँ कि चैलेंज मुनाजरा इससे नहीं हुआ, ऐसा लग रहा है किसी की तरफ से भी हो सकता है। ये जिन दो मसाइल पर मुनाजरा होना है, अजहरी साहब किसने किया? मौलाना अफजल साहब ने। नहीं, ये तो इसमें वाजह नहीं है। अरे ये क्या लिखा है? ये कह रहा है जिन दो मसाइल पर मुनाजरा होना है। हजरत चैलेंज कौन कर रहा है? हजरत ये साहब, अजहरी साहब, अजहरी साहब एक बात सुनिए। अभी उन्होंने एक जुमला बोला है कि हमसे मिस्टेक ये हुई कि हमने लिख करके दिया। हाँ, ये क्या लिख करके दिया? ये जो लेटर लिख करके, तो ये क्या है? इसको आप क्या कहेंगे? ये उसको उन्होंने समझा। आप इसका नाम मुझे बता दीजिए, इसको क्या कहेंगे? इससे लफ्ज तहरीर मत बोलिएगा, वो आम लफ्ज है। खास इसकी इस्तलाह में, आपकी इस्तलाह है जो उर्फ है, इस्तलाह है, उसमें क्या बोला जाएगा इसको, मुझे ये बता दीजिए आप। और ये किसका नाम है? मौलाना मोहम्मद अफजल बरकाती, और मैं जो है इमामत वगैरह ये सब बयान कर रहे हैं, ये मौलाना अफजल साहब ही हैं। इन्होंने खुद एतराफ़ किया ना अभी कि मैं जो हूँ वो मुझसे मिस्टेक ये हुई है कि मैंने लिख करके दिया है, और लिख के जो दिया है वो सामने ये है कि जिन दो मसाइल पर हमें मुनाजरा करना है। तो आप इसको कैसे कह रहे हैं कि मैं इसको मुनाजरे का चैलेंज नहीं समझता? आपके समझने से नहीं होगा। अब मैं ये अर्ज कर रहा था कि वक्त चूंकि देखिए हम लोग भी बहुत दूर से आए हैं, आप भी बहुत दूर से आए हैं, कमेटी के लोगों से मैं कहूँगा कि अब आप लोग क्या चाहते हैं वो बताइए, चूँकि हम लोग आपकी दावत पर आए हैं ना। हम इनसे कह रहे हैं कि आप बताइए क्या चाहते हैं, आप हजरात बताइए। आप हजरात ने हमारा वक्त भी लिया है रात का, मैं अपनी ही बात कर रहा हूँ, रात एक प्रोग्राम में शिरकत करके आया, मुफ्ती साहब क़िबला उस्ताद मोहतरम दो जगह से प्रोग्राम कैंसिल करके इधर आए, और ये हमें बताया गया कि वो हजरात बार बार चैलेंज मुनाजरा कर रहे हैं। तो अकीदा अहले सुन्नत के दिफा के लिए हमारी आखिरी सांस भी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन तैयार है, और उसको हम बस देने के लिए तैयार हैं, कोई मसला नहीं है। लेकिन अब आ गए हैं तो आप दोनों हजरात बताइए अब क्या चाहते हैं। बड़ी मुख्तसर से अपनी बात में खत्म करूंगा, बड़ी मुख्तसर से बुलाए हैं ये। आप हजरात ये बताइए, मुनाजरे के लिए आप लोगों ने बुलाया था कि नहीं बुलाया था? सदर साहब कहाँ हैं? जी जी जी, आपको मैं पूरा पूरा मौका देता हूँ। ठीक है ठीक है, बोलिए बोलिए, वक्त मुतय्यन कर लीजिए, कोई मसला नहीं। तो ये सब हो जाना चाहिए था पहले, शरायत है ना। एक तो मैं पहले इसलिए आ रहा हूँ, जिन दो मसाइल पर मुनाजरा होना, अल्लाह जाने कहाँ से ये समझा जा रहा है कि ये चैलेंज है, और है तो ये मौलाना अफजल की तरफ से ही है। तो फिर आप हजरात क्यों आए हैं उनके तर्जमान बनकर? ये हमने पहले, हमारे सरपंच साहब ने पहले इसलाह कर दी है उसकी, कि हम जो है हमारा हल्का है, हमने इंतशार देखा, इंतशार की खबर हमें मिली कि आपस में इंतशार हो रहा है, हमारे अगर सुलह मसालत से सुलह हो जाती है तो ठीक है। फिर हमने तब भी कहा था आप अगर मुनाजरा ही करना चाहते हैं तो आप कर लीजिए, इसमें आप हुक्म लगा दीजिए, या जो भी मामला आप करना चाहते हैं हजरत मैं बोलना चाहूंगा, वो कर दीजिए। मुझे आप बोलने दीजिए, मुझे आप बोलने दीजिए हजरत, मैं आपको पूरा मौका देता हूँ, मुझे आप बोलने दीजिए, मुझे मेरी बात आप बीच में जो आप लोग सिलसिला मुनकते हो जाता है ना। ये मामला है जिन दो मसाइल पर हमें मुनाजरा करना है, इस लेटर से सब सारे अहले दानिश अक्ल को मैं मुतवज्जह करना चाहता हूँ। ये कहीं नहीं वाजे होता है कि मौलाना अफजल साहब ने ही चैलेंज किया है, हो सकता है हिजब मुखालिफ ने चैलेंज किया हो, हमें करना है ये भी कह रहे हैं, तो कह रहे हैं ना, हो सकते दोनों की बातें हो सकती हैं, इसमें जो पॉसिबिलिटी है दोनों है, इम्कान दोनों है, दोनों की तरफ से चैलेंज हो सकता है ये। अच्छा, दूसरी बात में, दूसरी बात जी जी बोलिए है ना, कि इन्होंने जो लिख के अपना जो नोट दे दिया है ना कि मेरा ये है मामला, जो भी है ना इनका मामला अपना, दूसरे पक्ष का ये है, ये नहीं है, दूसरे पक्ष ने लिखा है कि मैं मोहम्मद अफजल और पूरा जो खतीब इमाम लिखा है, जो चैलेंज मुनाजरा किया गया है ना, वो जो क्या कह रहे हैं ये चैलेंज मुनाजरा कबूल करते हैं।
ٹھیک ہے بولیے آگے بولیے. یہ چیلنج کیوں قبول کر رہے ہیں جب چیلنج کا یہاں پہ ذکر نہیں ہے؟ تو اب ایک منٹ میں یہ دونوں طرف سے ہو سکتا ہے. یہ سنیے جی جی آپ 10 مئی کا لیٹر, 10 مئی والا ہے نا. جی جی بولیے. 10 مئی پہ جو ایک میٹنگ جو فیروز بھائی صاحب کے گھر پہ ہوئی تھی ہے نا, اس میں جو ہے محمد افضل صاحب کی کوئی دستخط نہیں ہے, اس میں جو ہے دستخط طاہر القادری رضوی صاحب کے ہیں. کس میں؟ بہرحال پھر میں ایک بار کہنا چاہوں گا, آپ لوگ مناظرہ کرنا ہی چاہتے ہیں, مناظرہ کرنے آئے ہیں تو جو بھی کر دیا آپ ان کی غلطی مان رہے ہیں غلطی مانیں, جو آپ مان رہے ہیں آپ ڈیسائیڈ کر دیجئے فل اینڈ فائنل, کیا آپ کا معاملہ لگ گیا, ہم مناظرہ کریں گے آپ سے. آپ ایک بات مجھے بتائیے کہ جب حکم شرع لگا دیا گیا, حکم شرع کا جو مسئلہ ہے, حکم شرع اگر لگا دیا گیا تو پھر آپ کی طرف سے مناظرہ یا پھر مناظرے کی گفتگو کہاں ہوئی؟ پھر آپ کہیں گے ایک طرفہ حکم لگایا گیا, یہی آپ بولیں گے. ایک بات. دوسری بات, مولانا افضل صاحب اب میں گفتگو کر رہا ہوں, یہ بتائیے کہ جب ان لوگوں نے یہ لکھا تھا, یہ آپ کی طرف سے وہ تھا جو کون سا باب العلم کر کے ہے, ہاں باب العلم فاؤنڈیشن, یہ آپ کا لیٹر تھا. جب آپ نے لیٹر دیا تھا ایک طرف, جب آپ نے لیٹر دیا تھا اس کے بعد انہوں نے اس لیٹر کو قبول کیا تھا, اور یہ قبولیت کا جو مسئلہ ہے وہ اسی محفل میں تھا, اسی نشست میں تھا نا, بولیے, اسی نشست میں تھا, ایک ہی نشست میں تھا. عزری صاحب ذرا سن لیجئے گا, ایک ہی نشست میں چیلنج مناظرہ انہوں نے کیا اور اصرار کیا گیا کہ آپ فوراً قبول کیجئے. ایک منٹ سن لیجئے, میں آپ بولیے گا. یہ جو تحریر لکھی گئی تھی جناب محمد افضل امام و خطیب والی کی طرف سے چیلنج مناظرہ کیا گیا ہے, یہ تحریر آپ نے پڑھی تھی کہ نہیں پڑھی تھی؟ پڑھی تھی. آپ کے ہاتھ میں تحریر آئی تھی؟ آئی تھی. آپ اگر چیلنج مناظرہ نہیں کریں, دیکھیے توجیہ القولی بما لا یرضی بہ القائل کا میں قائل نہیں ہوں, عزری صاحب اپنی طرف سے احتمالات نکال رہے ہیں, وہ ان کی اپنی مرضی ہے. قائل سامنے موجود ہے, قائل کہہ رہا ہے کہ ایک ہی نشست میں چیلنج مناظرہ ہوا اور ایک ہی نشست میں چیلنج مناظرہ کو قبول کیا گیا. اگر آپ نے چیلنج مناظرہ نہیں کیا تھا تو پھر آپ نے اس تحریر کو ایکسیپٹ کیوں کیا؟ میں نے یہ کب کہا کہ میں نے چیلنج مناظرہ اسی نشست میں کیا تھا؟ کسی میں کیا, کسی میں قبول کیا؟ میں نے چیلنج نہیں کیا تھا مناظرے کا. اچھا تو میں نے مناظرے کا چیلنج نہیں کیا تھا. اچھا تو یہ کیا تھا؟ وہ چیلنج مناظرہ ہے ہی نہیں, وہ لفظ مناظرہ نہیں لکھا ہے, چیلنج ہے ہی نہیں ہے, مناظرہ نہیں لکھا ہے, لفظ مناظرہ لکھا ہے لیکن چیلنج لفظ نہیں لکھا ہے اس میں. لفظ سری کو دے کر کے آپ بالکل اس طریقے سے انکار کر رہے ہیں. کہا جائے گا اگر کہ مناظرہ کرو مناظرہ کرو تو کہیں گے ہم. اچھا ایک بات بتائیے, یہ ان کا اپنا اندیا ہے, آپ بھی اسی کے قائل ہیں کہ نہیں؟ کس کے؟ یہ جو انہوں نے لکھا, آپ کہہ رہے ہیں مولانا افضل صاحب کی اپنی تحریر ہے, یہ ان کا اپنا انڈیا ہے یا آپ بھی اسی زمرے میں ہیں؟ یہ جو ان کی تحریر ہے, دو تحریر کیجیے انڈیا. ارے جو موقف انہوں نے ذکر کیا ہے آپ نے ابھی پڑھ کے سنایا نا. بات تو یہ مناظرہ میرے اوپر ہونے نہیں آیا ہے. آپ مناظر یا متکلم کی حیثیت سے ہیں نا آپ؟ پہلے بات یہ ہوگا, یہ آپ بات کر رہے ہیں نا اتنی دیر میں. ارے وہ تو لوگ یہ متکلم جو کوئی بھی بات کرے گا متکلم رہے گا. اگر تو ظاہر سی بات ہے آپ بات مت کیجیے پھر, آپ جب متکلم کی حیثیت سے نہیں ہیں. متکلم ہی ہے. نہیں نہیں میں نے مناظرہ سنیے, مناظرہ کے شرائط ہی طے. ہر متکلم نہیں ہے, ہم لوگوں نے پہلے ہی منتخب کر لیا کہ مفتی صاحب متکلم, میں معاون, اور معاون کو متکلم کی موجودگی میں بولنے کا حق ہوتا ہے. ہم آپ سے عرض کر رہے ہیں کہ آپ اپنا متکلم متعین کر لیجیے, آپ نے نہیں کیا لیکن آپ کی گفتگو سے لگ رہا ہے کہ آپ متکلم ہیں. آپ متکلم ہیں, دوسری طرف لے کے جا رہے ہیں متکلم تو نہیں, دوسری طرف نہیں. مولانا افضل اب آپ بتائیے, آپ کا نظر نہیں. مولانا افضل رکے جو ہے, آپ بات کیجیے ہم سے جو ہے نا, آپ مناظرہ ہی سمجھ رہے ہیں جو دوسری بات میری آ رہی تھی بیچ میں, اصل میں معاملہ رہ جاتا ہے. عزری صاحب آپ نے بولا کہ میں مناظرہ, میرے اوپر مناظرہ تھوڑی ہو رہا ہے, تو پھر میں آپ سے بات کیوں کروں؟ یہ معاملہ نہیں کہ میں اپنا کیا کہتے ہیں, میرا انڈیا کیا ہے, میں کیوں اپنا انڈیا کس کو بتاؤں؟ تو ٹھیک ہے آپ اپنا انڈیا مت بتائیے. جس نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, سنیے, جس کو جو سمجھ میں آئے میرا انڈیا وہ میرے اوپر کرے ہو. تو ٹھیک ہے, لا الہ الا اللہ میں یہ بھی شامل ہے کہ ول مراد بالمبتدی من یعتقد شیئا علی خلاف ما یعتقدہ اہل السنت والجماعہ, یہ بھی انڈیا ہے. ہاں تو کہاں سے سمجھ گئے آپ پوری طریقے سے؟ آپ کا جب وہ انڈیا نہیں ہے تو آپ اپنی ان کی ترجمانی, یا تو آپ کہیے میں ترجمانی کر رہا ہوں ان کی, اور اگر ترجمانی نہیں کر رہے ہیں تو متکلم صاحب وہ کہتے ہیں قائل موجود ہے, قائل بتا دے کہ اب بھی ان کا یہ انڈیا ہے کہ نہیں ہے جو آپ نے لکھ کے دیا, آپ اسی پر قائم ہیں یا پھر اس سے آپ رجوع کر رہے ہیں؟ ایک منٹ, آپ ان کے امام صاحب کی ترجمانی کر رہے ہیں؟
میں الحمدللہ جو ان کا نظریہ میرا نظریہ میں ان کے نظریے کی ترجمانی کرتا ہوں. ان کے امام ایکسیپٹ اگر آپ کے حساب سے میں نہیں میں میں دیکھیے حضرت چیلنج ہوا ہے حضری صاحب میں جو بول رہا ہوں یہ جتنے حضرات بیٹھے ہیں اس طرف میں سب کے نظریے کا ترجمان ہوں. آپ کی طرح میں آپ کی طرح میں آپ ان کی بچنی طرف سے بولنے کے ان کے وکیل ہیں آپ جی. میں جو مجھے ابھی حضرت نے کیا کہا متکلم اور معاون متکلم ایکسیپٹ اعلان تو یہی کیا تھا نا میں نے کہ میں سرپرست ہونے کی حیثیت سے اس جماعت کی جانب سے سرپرست ہونے کی حیثیت سے اپنی سرپرستی کے اعلان کے بعد میں متکلم کا بھی اعلان کر رہا ہوں اور جو ہے معاون کا بھی اعلان کر رہا ہوں. تو جب میں سرپرست ہونے کی حیثیت سے ان دو حضرات کا میں نے اعلان کر دیا انتخاب کر دیا تو یہ ادھر سے افراد بیٹھے ہوئے ہیں نا تو متکلم کی گفتگو کرے گا یا معاون جو گفتگو کرے گا وہ ہم سب کی ہی تو اس سے ہوگی گفتگو. بات میں جس طرف لے جا رہا ہوں آپ سرپرست ہیں یہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا آپ سرپرست ہیں آپ کہہ رہے ہیں. اچھا تو یہ صدر ایک منٹ ازہری صاحب ابھی آپ ایک منٹ آپ نے ابھی کہا میں نے کہا یہ آپ کا اندیا ہے آپ نے کہا میرے سرپرست نے پہلے ہی کہہ دیا. تو جب آپ سید صاحب کو سرپرست مان سکتے ہیں تو ہم اس سید زادے کو سرپرست کیوں نہیں مانیں گے. دوسری بات سنیے سرپرست بنانے کا اختیار آپ کو نہیں ہے. ہم اپنا سرپرست اپنی کمیٹی میں جس کو چنیں گے ہمیں پورا اختیار ہے. آپ جس کو چن لیں آپ کو پورا اختیار ہے. ہم جس کو متکلم بنائیں ہمیں پورا اختیار ہے. اس میں آپ کو انٹرفیئر کرنے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ آپ ٹریک سے ہٹنے کی بات کر رہے ہیں. سرپرست بنایا گیا ہے آپ کو وکیل بنائیں گے طرف سے بولنے کے وکیل ہیں آپ. ارے تو کتنی بار میں آپ کو بتاؤں وکالت نامہ دکھا دیجیے آپ وکالت نامہ دکھا دیجیے جی آپ کو وکیل بنایا انہوں نے اچھا آپ کا آپ کو وکیل ایکسیپٹ انہوں نے کیا تھا نا. ہاں آپ کو وکیل بنایا ہوگا جی جی ان کی طرف سے بول رہے ہیں وہ اعلان ہوا نا معاون اور متکلم اور معاون متکلم نام ہم دیکھنا چاہتے ہیں. اچھا آپ کس حیثیت سے بول رہے ہیں. ہاں میں وکیل ہوں امام صاحب کا. تو کہاں ہے آپ کے پاس کہیں ہے کچھ کوئی سند ہے آپ کے پاس دکھا دیں گے. نہیں آپ بتائیے نا میں دکھا دوں گا آپ دکھا دیں گے. اب ظاہر سی بات ہے وکالت کے لیے دو چیزیں تحریر چاہیے تقریر چاہیے. لے امام صاحب آپ بھی لکھوا دیجیے لکھ دیجیے آپ یہ دیکھیے وکالت نامہ جو ہے امام صاحب کا یہ وکالت نامہ ہے. میں محمد افضل حسین ابن غیاث الدین گیان علی اپنی طرف سے آج ہونے والے مناظرہ انہوں نے پھر انہوں نے لکھا ہے گفتگو کرنے کا وکیل حضرت مولانا دوبارہ پڑھیے اس لائن کو دوبارہ پڑھیے. مناظرہ اور آپ ابھی کیا کہہ رہے تھے مناظرہ کرنے نہیں ہے. مناظرہ کے چیلنج پہ میری گفتگو ہو رہی ہے مناظرہ ہوگا کہ نہیں ہوگا. اچھا تو آپ نے یہ تو کہا نا کہ میں مناظرہ کرنے کے لیے آپ ہمیں تھوڑا کاغذ دیجیے اپنا تھوڑا کاغذ دیجیے بتائیے. تو اب ظاہر سی بات ہے ہم تو مناظرہ کرنے آئے ہیں نا اس میں کون سی بات ہے بھائی بولیے آپ جو مولانا حافظ طاہر صاحب وکیل ہیں تو لائیے دیجیے آپ ان کے. ارے بھائی ہم لوگوں کو بلایا کس لیے ہم لوگوں کو بلایا کس لیے آپ کو بلایا کس لیے نہیں ہم تو اصلاح کے لیے آئے ہیں مصالحت کے لیے اصلاح کے لیے آئے ہیں. تو اس میں آپ نے مناظرہ کیوں اس کو آپ نے سند کے طور پہ جو دکھایا کہ دیکھیے وکالت نامہ باتیں کریں گے. نہیں آپ نے کہا کہ وکالت نامہ ہے ابھی دکھایا نا آپ نے اس میں لفظ مناظرہ ہے کہ نہیں تو آپ پھر مناظرے سے کیوں بھاگ رہے ہیں. وہ تو انہوں نے لکھا مناظرہ چونکہ ارے یار عجیب معاملہ ہے ازہری صاحب آپ نے جامع اظہر میں اتنی تعلیم کی ہے لفظ مناظرہ پہ بات نہیں ہو رہی مناظرہ چیلنج پہ بات ہو رہی ہے کہ چیلنج ان کی طرف سے. اچھا ٹھیک ہے یہ بات ایک منٹ بات ایک منٹ سن لیجیے چیلنج پہ بات ہو رہی ہے آپ کہہ رہے ہیں چیلنج ان کی طرف سے ہوا ہے تحریر میں بھی ثابت نہیں کہ چیلنج ان کی طرف سے ہوا ہے وہ بھی انکار کر چکے ہیں کہ میں نے چیلنج نہیں کیا ہے. اب آپ کو چاہیے کیا سنیے پھر ایک منٹ اب آپ کو مناظرہ ہی کرنا ہے تو ہی تو ہم کہہ رہے ہیں شرائط یا جو بھی معاملہ ہوتا ہے مناظرہ کے وہ آپ طے کر لیجئے جو بھی کر لیجئے کیجیے مناظرہ جو کرنا اب آئی نا بات بات آ گئی نا وہ انکار کر چکے ہیں چیلنج بھی ثابت نہیں ہو رہا اس سے. اچھا تو ایک منٹ مجھے ایک بات یہ بتا دیجیے ایک منٹ جب ان کا چیلنج نہیں ہے ثابت آپ کے اعتبار سے میرے اعتبار سے نہیں آپ کے اعتبار سے جب چیلنج ثابت نہیں ہے تو یہ وکالت نامہ لے کے آپ کیوں آئے ہیں اور اس میں مناظرہ آپ نے لکھا ہے آپ تو پڑھے لکھے ہیں آپ نے کیوں اس کو آپ نے مجھ سے کہا کہ وکالت نامہ دکھائیے آپ نے اس وکالت نامے کو تسلیم کیا کہ نہیں کیا.
تسلیم کیا کہ نہیں کیا؟ مناظرہ میں نہیں ہوتا، اپنی طرف سے کسی کو کوئی گفتگو کرنے کے لیے وکیل بنا سکتا ہے۔ ازہری صاحب، کبھی اسی بات کو آپ رد کر رہے ہیں، اسی کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں۔ آپ نے مجھ سے کہا آپ نے وکالت نامہ دکھائی، آپ نے دکھایا نا؟ آپ نے، میں اپنے احباب سے اس وقت اس کی تصدیق کراؤں گا کہ میں وکیل ہوں الحمدللہ، اور اپنے عقیدہ اہل سنت کا بھی وکیل ہوں۔ سمجھ گئے آپ؟ سید صاحب کا میں بھی وکیل ہوں الحمدللہ۔ ہاں تو خیر، اب سنیے ذرا، آپ نے جب ان کی وکالت کو، دی ہوئی وکالت کو، ان کی توکیل کو آپ نے تسلیم کر لیا، تسلیم کیا کہ نہیں کیا؟ اب آپ کیوں کہہ رہے ہیں کہ یہ ان کا لکھا ہوا ہے، یہ ان کا لکھا ہوا ہے؟ اس کا مطلب یہ، ان کی تحریر سے راضی ہونا خود اس بات کی دلیل ہے کہ آپ ان کے وکیل بننے کے لیے تیار ہو گئے، اور جب تیار ہو گئے تو اس میں لفظ مناظرہ ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ شروع سے ہی مناظرہ کرنے کے لیے آئے ہیں، اور اب آپ کہہ رہے ہیں مناظرہ کرنے نہیں آئے، مسئلہ کرنے آئے ہیں۔ تحریر ہے تو آج کی لکھی ہوئی حضرت، اس پہ ڈیٹ بھی پڑا ہوا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کیمرے میں، اس کو اسکین کر لیجیے۔ کوئی بات ہے نا، یہ تو 21 کی 10 ہے، تو تازی تازی بھی لگ رہی ہے، ابھی تو تحریر لگی ہے۔ کدھر آئیے، بے مقصد بات ہو رہی ہے۔ اب اگر مناظرہ کا کریں گے، مناظرہ کا چیلنج ہم ایکسیپٹ کریں گے، شرائط طے کریں گے، مناظرہ کریں گے، ہم اس کے لیے بھاگیں گے نہیں، تاریخ بھی طے کریں گے، مناظرہ بھی کریں گے۔ اب تک پھر کیا ہوا یہ؟ اب تک کیا ہوا اس کے تو ظاہر سی بات ہم رسپانسبل نہیں ہیں، ہم بارہ کہہ چکے ہیں، ہم تو صلح کے لیے آئے تھے کہ آپسی میں۔ آپ دونوں، مجھے دونوں سے میں مخاطب ہوں، آپ دونوں حضرات یہ بتائیے، جی جی ہاں بولیے، آپ دونوں حضرات مائک میں بول دیجیے، حضرت مائک میں بولیے، کہ جس طرح سے آپ حضرات نے دونوں نے آپس میں طے کر کے فریقین کو بلایا ہے، دونوں طرف سے لوگ آئے ہوئے ہیں، آپ یہ بتائیے کہ ابھی تک اتنی دیر کی گفتگو میں یہ مسئلہ حل نہیں نکل پا رہا ہے کہ ہونا کیا ہے، آخر ہونا کیا ہے؟ ابھی یہی سب کلیئر نہیں ہے۔ آپ حضرات نے اتنی ساری تحریریں دیں، تحریروں میں پہلے آپ کی یہ رہا کہ صاحب ہمیں شرائط طے کرنا ہے، پھر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب نہیں، اس میں شرائط نہیں ہونا ہے، اس میں مناظرہ ہی ہونا ہے۔ تو بھائی اگر یہ ساری چیزیں نہیں تھیں تو پھر آپ نے کیوں کی؟ جب نہیں تھا کوئی مسئلہ تو پھر آپ نے کیا کیوں؟ تو آپ حضرات آپس میں ڈسکس کریں کہ ہونا کیا ہے، وقت ضائع کیوں کر رہے ہیں آپ؟ سید صاحب کہہ رہے ہیں مجھے معلوم نہیں، ازہری صاحب وکالت نامہ لیے گھوم رہے ہیں، وہ آپ حضرات کی گفتگو میں خود ایک دوسرے کے ساتھ افتراق ہے۔ آپ لوگ مشورہ کر لیجیے بھیا، اگلی بات کیجیے، دیکھیے ٹائم بہت۔ یہ جس طرح کی باتیں جو ہے آپ کہہ رہے ہیں کہ ازہری صاحب کو وکالت نامہ لیے گھوم رہے ہیں، سید صاحب کو معلوم نہیں ہے، سید صاحب نے بھی دو دن کی بات کہی، سید صاحب نے کہا آج کا ہے حضرت، میں ان کی طرف سے بات کروں، میں نے لکھوا کے رکھ لیا تھا کہ آپ اعتراض نہ کریں کہ میں کیوں بات کر رہا ہوں۔ اصل میں سید صاحب جو یہ مناظرہ، جی بالکل، گزارش کی تھی کہ میں نے ان حضرات کا انتخاب کر دیا ہے، منتخب کر دیا ہے ان لوگوں کو، آپ بھی پہلی فرصت میں پہلے اس کو وہ کر دیں ڈکلیئر، جو آپ تحریر دکھا رہے ہیں کہ مجھے انہوں نے اپنا وکیل بنایا، میں نے بھی تو یہی گزارش کی تھی کہ بھائی آپ تعین کر لیں، آپ کی جانب سے صدر جو تھا وہ بولتے، یا امام صاحب بولتے، یا آپ حضرت بولتے، حضرت بولتے، کوئی بھی بولے بھائی، میں نے تو گزارش پہلے ہی کی تھی کہ اس کو واضح کر دیا جائے کہ کون گفتگو کرے گا بھائی، مجھے گفتگو نہیں بھائی، یہ جو مراحل ہو رہے ہیں اس لیے مجھے بولنا پڑ رہا ہے، ورنہ جی جی بولنا جنہیں تھا، میں نے ان کا نام پہلے ہی اعلان کر دیا۔ ٹھیک ہے، بول رہے ہیں سید صاحب، قبلہ ایک منٹ، یہ کیا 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 کہنا چاہ رہے ہیں؟ مناظرہ جو آپ لوگ کہہ رہے ہیں بقول آپ کے، ایک مناظرہ چیلنج ہوا، مناظرہ کا ایکسیپٹ آپ نے نہیں کیا تھا، جس نے کیا تھا آپ بولیے، آپ بولیے، آپ کا کیا مشورہ چاہیے تھی کہ ہمارے طرف سے یہ بات کریں گے، ہے نا، تو بات کی بات ہو رہی تو پھر بات سمجھ میں آتی، اب آپ ہمارے پر اعتراض کریں، وکالت نامہ ہم یہ گھوم رہے ہیں، اتنا بڑا ہم نے کیا کر دیا؟ ظاہر بات ہم نے ان سے کہا کہ ہمارے اوپر کوئی اعتراض نہ کرے بھیا، ہم آپ بولیے، آپ بولیے بھیا، دیکھیے بے مقصد بات کر رہے، کوئی فائدہ نہیں، ہاں آپ جی بولیے، کر لیجیے بالکل۔ ہاں
کہ ابھی مناظرے کا وقت نہیں ہے. اس میں جو ہے ہم نے ایک لائن لکھی تھی کہ شرائط مناظرہ وقت مناظرہ طرفین کے علماء بیٹھ کر کریں گے اسی وقت مائک کو قریب. لیکن ان کی طرف سے امام صاحب کی طرف سے یہ لیٹر آیا تھا کہ دو بار شرائط ہو گئی ہیں اب مناظرہ ہی ہوگا. اور جو اس میں لکھا بھی ہے کچھ بھائی ہے یہ اس میں ان کی تحریر میں لکھا ہے خود ان کے سائن ہے مہر ہے ان کا لیٹر پیڈ ہے سب ہے. اور رہی قبول کی بات اس کو بھی لکھ دیا لکھ کر اسی وقت اور اسی وقت ہم نے ان کے چیلنج کو اہل سنت والجماعت نے قبول بھی کرا ہے اس کی تحریر ہے. اور تیسری بات آپ لوگ یا جو لوگ ہم خود بھی جھوٹ بول سکتے ہیں لیکن پرشاسن کے سامنے یہ بات بھائی تھی کہ مناظرہ ہی ہوگا یہ چیز کی بھی لکھت ہمارے پاس ہے پرشاسن کی لکھت یہ ہمارے پاس ہے یہ پرشاسن نے دیا ہے ان کی ذمہ دار لوگوں نے سائن کرے ہمارے بھی ذمہ دار لوگوں نے سائن کرے. اور امام صاحب کے ہی طرف سے چیلنج تھا ہماری طرف سے کوئی چیلنج نہیں شریف کوئی چیلنج کا تو چاہیے چیلنج کہاں سے ہوا ان کی طرف سے چیلنج جی وہ تو انکار کر رہے ہیں اس میں کوئی اثر نہیں ہو رہا ہے چیلنج وہ تقریر میں اور قدمے بھی ہے ان کا چیلنج ہم نے تو لفظ چیلنج کو انکار کیوں نہیں کیا انہوں نے حضری صاحب واضح کر دیا اس میں کہ آپ ان کو بلوائیے آپ کے چیلنج کو قبول کرتے ہیں. تو اسی وقت امام صاحب کا یہ کہنا تھا کہ پہلے آپ ہم جو لکھ کے دیں گے اس کا ہینڈ ٹو ہینڈ چیلنج لکھ کر دینا میں قبول نامہ تو ہم نے چیلنج نامہ اس کا قبول نامہ دیا ہے اس کے گواہ یہ سبحان بھائی ان کے گھر پہ بیٹھ کے دیا ہے. آپ کہہ رہے کہ نہیں اور پرشاسن کے سامنے بھی جو ادھیکار صاحب جو ابھی چلے گئے ہیں خود لکھ کے دیا تھا اس کا چیلنج ہم نے نہیں کیا تھا. دوسری بات تو ہم کہہ رہے ہیں نا بھیا چیلنج دیا ہم نے قبول کرا اس کا چیلنج تو بات آپ منع کیوں کر رہے ہیں اس بات کے لیے. اچھا ایک منٹ آپ سے تو گفتگو بھی مجھے نہیں کرنی تھی. بہرحال آپ اسے چیلنج ہی سمجھ رہے ہیں تو میں کہہ تو رہا ہوں تو اس کے شرائط ناقص ہیں شرائط بیان کر کے مناظرہ آپ کر لو نا. تو مناظرہ کرنے کی بات تو ہم کہہ رہے ہیں حضرت آپ مناظرہ ہی کرنا چاہتے کریے وہ تو ہم چاہتے تھے مناظرہ سے اگر بچ جائیں بات صحیح ہو جائے سمجھوتا ہو جائے تو ٹھیک ہے نہیں بچنا ہے تو کیجئے. سمجھوتا میں نے پہلے ہی عرض کیا کہ سمجھوتا کیا احکام شرع اور ادلہ اربع کی روشنی میں بات چیت ہوگی یہ کوئی ویسا سمجھوتا نہیں ہے. چونکہ آپ مناظرہ کرنا نہیں چاہ رہے ہیں بات کرنا نہیں چاہ رہے ہیں تو کیسے سمجھوتا ہو جائے گا. بات تو ہم کریں مناظرہ تھوڑے آپ تھوڑا سا بولیے آپ بولیے آپ جو بولیے آپ لوگ ریئل میں کیا چاہتے ہیں ہے نا کہ مناظرہ ہی نہیں ہونا ہے یا سمجھوتا ہونا ہے کیا ہونا ہے کیا کرنا ہے منتشر رہنا ہے ٹھیک ہے دنیا کے مسائل اور ہیں تو کیجئے مناظرہ بھی کیا جائے گا. جو فیروز بھائی کے مکان پر بات ہوئی تھی مائک لو قریب ہاں فیروز بھائی کے مکان پر جو بات ہوئی تھی تو اس میں امام صاحب بتا چکے ہیں یہ حضرات آئے تھے امام صاحب جو کتابیں لے کے گئے تھے وہ بھائی مسئلہ ختم کرنے کے لیے گئے تھے اور اس کی ویڈیو دونوں کمیٹیوں کے پاس جب ان مولانا یعقوب صاحب نے اس میں کہا کہ میں تحریر لکھ رہا ہوں تو امام صاحب نے کہا کہ جو میں نے لکھا ہے آپ اپنا حکم لگائیے تو انہوں نے وہاں کوئی حکم نہیں لگایا بس پرچے لے کے تین تین مہینے سب شانت ہو گئے. دوسرا جو ابھی سبحان بھائی کی گھر کی میٹنگ کا بات ہوئی ہے کہ وہاں جو میٹنگ ہوئی وہاں بھی کوئی حکم نہیں لگایا گیا جو اس میں لکھا ہے وہی لکھ کے اپنے لیٹر پیڈ پہ لے لیا گیا ہے. اور اس معاملے کو جی اگر دینی معاملہ تھا تو دینی معاملے کو پھر وہاں لے آیا گیا اس کو الگ روپ دے دیا گیا ہے. اب جب وہاں پرشاسن میں مناظرہ اور وہاں تو مناظرے کی ڈبیٹ بتائی جا رہی یا مناظرہ پھر بتا نہیں پڑے گا کیونکہ پرشاسن کو تھوڑی معلوم ہے کہ دینی معاملات میں کیا لفظ مناظرے ہی کو کہتے ہیں کوئی بات نہیں. تو امام صاحب نے جو بات کہی تھی وہ مفتی احمد رجاؤ بیٹھے ہیں اور قاضی صاحب بیٹھے ہیں انہوں نے اپنی طرف سے ان کو خود کہا یہ ویڈیو دونوں کمیٹیوں کے پاس کہ آپ کہیے آپ کہیے انہوں نے کہا تو ان کی طرف سے اس میں کوئی ایسی الزام یا بات تو کرتے ہیں کہ بھائی ہم اس پہ حکم یہ لگا رہے ہیں امام صاحب پہ یہ لگا رہے ہیں. امام صاحب نے جو اپنی بات کہی وہ اس میں لکھی ہوئی ہے. اب مفتی صاحب سے میں حضرت علامہ مفتی اختر حسین صاحب قبلہ سے کہوں گا کہ آپ اس پہ کچھ روشنی ڈالیں اور کچھ بولیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. نحمدہ ونصلی ونسلم علی حبیبہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا و مولانا
محمد معن الجود والکرم والہ الکرام اجمعین. حضرات، ہمیں اس مناظرہ گاہ میں 1 بجے کا ٹائم دے کر بلایا گیا تھا. ہم اس وقت سے یہاں پر حاضر ہیں اور اس وقت 3:15 بج رہا ہے. 2.25 گھنٹہ آپ سب نے وقت یہاں پر صرف کیا ہے. دونوں طرف کی بہت ساری باتیں سامنے آئی. جس نے بھی مناظرے کا چیلنج کیا ہو یا اس فریق نے کیا یا اس فریق نے، لیکن بات تو مناظرے کی آئی. اور اتنا اصرار کیا گیا اس میں شرکت کے لیے کہ مجبوراً سفر کرنا پڑا. ہر ایک کی اپنی مصروفیات ہیں. سید صاحب نے بتایا کہ یہاں آنے کے بعد حالات کا مجھے یوں علم ہوا. جناب افضل صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں نے چیلنج نہیں کیا، تو اگر ان کی طرف سے چیلنج نہیں ہے تو ادھر سے قبول بھی نہیں ہے. انہوں نے کیا نہیں چیلنج تو ادھر سے گویا قبول بھی نہیں ہے، تو یہ مسئلہ تو ہو گیا ختم. اب رہی یہ بات کہ جو دونوں موضوع، میں لفظ مناظرہ بھی نہیں بول رہا ہوں، چلیے یہ دو بات جو اس میں لکھی گئی اور عوام آج اس اسٹیج پر آئی کہ اس پہ بحث ہونی چاہیے. ہمیں تو معلوم نہیں تھا کہ یہاں کیا ہو رہا، آپ کو بھی نہیں معلوم تھا کہ کیا ہو رہا ہے. جو کچھ ہو رہا تھا وہ یہاں ہو رہا تھا، لڑائی جھگڑا شرارت کسی کی طرف سے جو کچھ بھی ہے ادھر سے، وہ سب یہی ہے. ہم ہوں یا آپ ہوں، ہمیں اور آپ کو بلایا گیا. آپ کہہ رہے ہیں انہوں نے چیلنج نہیں کیا، اس پر بھی بات آ گئی کہ معاملہ کیا ہے. اب اگر واقعی اصلاح مقصود ہے تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جس میں زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت ہو. خانقاہ محمدیہ کالپی شریف کے صاحب سجادہ ادھر تشریف فرما ہے، خانقاہ برکاتیہ کی اپنی فکر کی نمائندگی کرنے والے ذمہ دار وہاں موجود ہیں، اور جتنے لوگ یہاں پر ہیں سجادہ نشین آپ کو کہنا سب کے سب، خانقاہ برکاتیہ کے سجادہ نشین یہ سب کے سب جتنے بھی حضرات موجود ہیں، یہ اس میں کوئی قادری ہوگا، کوئی برکاتی ہوگا، کوئی رضوی ہوگا، دونوں نے اپنے نام کے آگے اہل سنت لگا رکھا ہے. اہل سنت کا موقف جو اس میں لکھا گیا ہے، اور یہ میں اب افضل صاحب کا نام نہیں لے رہا ہوں، صرف اس کو دیکھ رہا ہوں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تمام صحابہ سے افضل مانتا ہوں، تو یہ ایک موضوع ہوا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام صحابہ سے افضل ہیں، ایک موضوع. اور دوسرا موضوع یہ ہے کہ جناب امیر معاویہ کے متعلق علماء اہل سنت کا جو موقف ہے وہ کف لسان ہے. ٹھیک ہے،
یہ موضوع بن گیا. تو کیا آپ میں سے کوئی صاحب اس موضوع پر مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہیں کہ ہاں اہل سنت کا موقف یہ ہے کہ حضرت امیر معاویہ کے بارے میں توقف کیا جائے گا, کف لسان, یہ اہل سنت کا موقف ہے. آپ میں سے کوئی اس کا دعوے دار ہے کہ اہل سنت کا یہ موقف ہے؟ یا آپ میں سے کوئی اس کا دعوے دار ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اہل سنت کے موقف کے اعتبار سے تمام صحابہ سے افضل ہیں؟ اگر آپ میں سے کسی کا یہ موقف نہیں ہے تو ہم کو اس میں بحث کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ اور اگر ہے آپ میں سے کسی کا یہ موقف ہے, چلیے میں کسی ایک کی بات نہیں کرتا ہوں, کسی کا اگر موقف ہے تو اس کا اپنا موقف ہوگا. ایک بات میں عرض کروں گا, یہ جمہوری ملک ہیں, نہ جانے کیسے کیسے عقیدے اور نظریے کے لوگ ہیں, کس کا کون منہ پکڑ سکتا ہے, کس کی زبان کون روک سکتا ہے. آپ کا جو بھی موقف ہو, کوئی آدمی, آپ اپنا موقف اپنائیے, سوال و جواب ہر ایک سے اس سے ہوگا آخرت میں. لیکن اپنے موقف کو اگر آپ اہل سنت کا موقف بنا کر قوم کے سامنے پیش کریں گے تو اگر اس میں کہیں خرابی ہوگی تو علماء اہل سنت تو اس پر کچھ نہ کچھ ضرور بات کریں گے. تو آپ میں سے کسی کا عقیدہ ہو اس پر تو ہم کو اس سے لڑنا نہیں ہے, وہ کیا کر رہا ہے اس کا اپنا معاملہ ہے. لا تزر وازرۃ وزر اخرى, کوئی بوجھ اٹھانے والی جان دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گی. ہر ایک کو جواب دیتا ہے. اگر آپ میں سے کسی صاحب کا یہ موقف ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں اہل سنت کا یہ موقف ہے کہ حضرت علی تمام صحابہ حضرت صدیق اکبر سے بھی افضل ہیں, اگر کسی کا آپ لوگوں سے یہ موقف ہے اور اس پر وہ بحث کرنا چاہتا ہو, اس کا اپنا موقف ہے وہ رکھے, ہم کون ٹٹولنے جاتے ہیں کسی کا دل یا کسی کا دماغ ہو کہ کیا کہہ رہا ہے, وہ کس عقیدے کا ہے. لیکن اگر وہ اس پر بحث کرنے کے لیے تیار ہیں کہ نہیں یہی موقف ہے اہل سنت کا, تو ظاہر سی بات ہے کہ جو اہل سنت کا صحیح موقف ہے اس کو علماء بیان کریں گے. اور دوسرا جو موقف حضرت امیر معاویہ کے بارے میں کہ کف لسان ہے, اگر آپ میں سے یہ کسی کا موقف ہو اور اس پر وہ بحث کرنا چاہتا ہو تو پھر اس پر بھی گفتگو ہوگی, اور اگر دونوں موضوع پر بحث نہیں کرنی ہے تو آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. مفتی صاحب السلام علیکم. ہم صدر ہونے کی حیثیت سے جتنے یہاں حضور وقار ملت کے مرید بیٹھے ہیں, جو ابھی آپ نے ایک لفظ استعمال کیا کہ وہ نمائندہ ہے, نہ کہ آپ نے سجادہ نشین کہا, اور پرشاسن کو بھی یہ کاپی ہے, کوئی نہ زیبا الفاظ کسی کے لیے نہیں کہا جائے گا, تو آپ پہلے یہ بات کلیئر کریں حضرت کے بارے میں. حضرت کو لگانا چاہیے تھا بس, نازیبا کلمات کو کوئی تھوڑی کہا انہوں نے, سجادہ نشین کہنا چاہیے. آپ نازیبا کہاں لا رہے ہیں؟ آپ نے الزام لگایا نازیبا کلمہ کا, پہلے توبہ کیجیے آپ. کسی مومن کے لیے نازیبا لفظ نازیبا کا توبہ کرائیے ان سے. عزیز صاحب نہیں کہا ہے کوئی, نہیں نہیں, نازیبا کلمات کو جو ہے آپ اس سے رجوع کیجیے, بات ختم کیجیے. ہاں آپ کو سجادہ نشین صاحب سجادہ دیکھیے کے الفاظ کے ساتھ. دیکھیے ایک بات, ایک بات مجھے عزیز صاحب سن لیجیے, جب آدمی گفتگو کرتا ہے, گفتگو کرنے میں ہر ہر لقب, ہر ہر وصف, ہر ہر خوبی کا تذکرہ کرنا یہ ہمارے لیے لازم و ضروری نہیں ہوتا ہے, چونکہ یہ موقع کیا ہے جو انہوں نے کہا ہے. حضرت اس پہ کوئی گفتگو نہیں ہوگی. جی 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 ٹھیک ہے, کہ کون سجادہ نشین ہے کون نہیں ہے, وہ حضرت انہوں نے کہا, ہم لوگوں نے نہیں, کوئی گفتگو, میں ان کو منع کر دیا, میں نے ان پہ روک لگا دی. ٹھیک ہے جی جی, یہاں پر بات جو ہے بیکار میں طول پکڑ رہی ہے, اور یہاں پہ کوئی دعوے دار نہیں ہے. جیسے مولانا صاحب, مولانا علیمی صاحب فرما رہے تھے کہ آپ لوگ کس موقف کے دعوے دار ہیں, دعوے دار نہیں ہیں کہ ہم اس موقف کے حامی ہیں. مناظرہ
مناظرہ جو ہے وہ حق کھوجنے کے لیے ہوتا ہے، نہ کہ ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے۔ تو سب سے پہلے میں آپ لوگوں کے بارے میں حسن ظن رکھتا ہوں، کیونکہ میں آپ کو اہل سنت ہم عقیدہ ہی جانتا ہوں، کہ کوئی بھی مسئلہ ہو کسی بھی طرح کا، نیچا دکھانا یہ کسی کی نیت نہیں ہے، جی جی، ادھر والے ہوں یا ادھر والے ہوں۔ میں آپ لوگوں کے بارے میں حسن ظن رکھتا ہوں کہ نیچا دکھانے کے لیے نہیں آئے ہیں آپ لوگ۔ بس جو بھی حق کے بارے میں فیصلہ کرنا ہے تو وہ یہ جو بھی موقف ہم لوگ ڈسائڈ کریں گے۔ اب چونکہ یہاں کی کمیٹی والوں نے خرچہ بھی کیا ہے، جو بھی ہے، میں ایک خادم ہونے کی حیثیت سے، اور مجھے معلوم ہے کہ علماء اکرام کا بھی وقت، خیر وقت کا تو ہم واپس نہیں کر سکتے، لیکن ہاں ہم سے جو بھی خدمت ہو سکتی ہے، آپ لوگوں کا جو بھی خرچہ ہوا ہے، میں دعوت دیتا ہوں آپ تمام حضرات کو کہ ان مواقف پر آپ تشریف لائیں خانقاہ برکاتیہ میں۔ آج یہ چونکہ میرے سامنے چھڑے ہیں تو میں آپ لوگوں کو دعوت سخن دیتا ہوں، چیلنج نہیں دیتا ہوں، دعوت سخن دے رہا ہوں اس پورے پینل کو کہ آپ تشریف لائیں خانقاہ برکاتیہ، وہاں پہ بیٹھ کر ایک مرتبہ ان دونوں مواقف کے سلسلے میں، جیسا کہ مولانا شہزاد صاحب فرما رہے تھے، جیسا کہ مولانا علیمی صاحب فرما رہے تھے، بیٹھ کے مدلل طور پر جو ہیں ہم لوگ گفتگو کر لیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ۔ اور یہ مناظرہ جو بھی ہے، جس کو آپ نام دے دیں یا مناقشہ ہے، اس محادثہ ہے، یہ ہو جائے گا، اور کمیٹی والوں کا جو بھی ہوا ہے حساب کتاب، وہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ فقیر برکاتی اپنی طرف سے پورا کر دے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم لوگ بھی بزی ہیں حضرت، ہم لوگ بھی فری نہیں بیٹھے۔ دونوں مناظرہ کمیٹی کے ذمہ دار حضرات بیٹھ کر آپس میں یہ گفتگو کر سکتے ہیں کہ ان دونوں موضوعات پر یہاں کوئی گفتگو نہیں ہونی ہے۔ اگر کسی کو اس پر کچھ کہنا سننا ہے تو وہ ماہرہ مطہرہ جا سکتا ہے، تو اس بات کا بھی التزام ہو جانا چاہیے کہ جن لوگوں نے یہ ماحول اور یہ انتشار یہاں پر برپا کیا اور جن کی بھی وجہ سے یہ صورتحال پیدا ہوئی، وہ اپنے بارے میں سوچ لیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں یہاں پہ، شہر میں امن و امان کو ہم کہاں لے کے جا رہے ہیں، آخر یہ نوبت کیوں آئی۔ دونوں طرف کے لوگ بیٹھ کر کھاتے پیتے تھے، بات کرتے تھے، لیکن یہ بات کیوں پیدا ہوئی کہ نوبت یہاں تک پہنچی۔ اگر کوئی صاحب اس طرح کا نظریہ رکھتے ہوں تو میں آپ لوگوں کو واضح کر دوں، اہل سنت و جماعت کا یہ دونوں نظریہ نہیں ہے، یہ دونوں نظریہ اہل سنت کا نہیں ہے۔ اہل سنت کے نظریے اور موقف کے مطابق جو آپ ہر سنی عالم سے سنتے رہتے ہیں وہی ہے، خانقاہ ماہرہ شریف کا بھی وہی موقف ہے۔ یہ موقف جو اس میں لکھا ہوا ہے یہ اہل سنت کا موقف نہیں ہے، اور جب یہ حضرات بھی کہہ رہے ہیں کہ اس پر گفتگو خانقاہ شریف میں جو کرنا چاہیں کر لیں، تو آپ حضرات کو بھی اس بات کا لحاظ کرنا چاہیے کہ آپس میں اب آپ لوگ اس طرح کی گفتگو کر کے انتشار نہ پیدا کریں۔ جس کو شوق ہے جائے وہاں پر بحث کرے، یہاں جس نے مسئلہ پیدا کیا وہ مجرم ہے، سب سے بڑا مجرم وہ ہے جس نے یہاں کے ماحول کو خراب کیا، ورنہ آج یہ نوبت نہیں آتی۔ آپ سید صاحب کی گفتگو سن رہے ہیں کہ جس کو اس سلسلے میں کچھ کہنا ہے، گفتگو کرنی ہے، دل کھول کر آئے خانقاہ میں، گویا ان کو بھی اندھیرے میں رکھا گیا۔ آپ فرما رہے ہیں کہ مجھے دو روز پہلے یہ سب بتایا گیا، اس طرح سے لکھ کر کے دیا گیا، تو اب اس پہ مزید ہم اور کیا کہہ سکتے ہیں، بس دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ
اہل سنت کے سچے موقف پر ہم سب کو قائم رکھے۔ مجھے بہت خوشی ہے مولانا علیمی صاحب نے، جو میں نے اتنا دو تین گھنٹے ویسٹ نہ ہوتے، جو میں نے شروعات میں میں نے عرض کر دیا تھا کہ ہم لوگ یہاں پر اصلاح چاہتے ہیں، دونوں پارٹیز کے درمیان بٹھا کے ان کو سمجھانا چاہتے ہیں، کیونکہ حضرت ایکچولی معاملہ کیا ہے معلوم ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ ہمارے بزرگ ہمیشہ فرماتے تھے کہ یہ والے جو معاملات ہیں یہ خواص کے معاملات ہیں، اس میں خواص بیٹھ کے آپس میں مناقشہ کریں یا جو بھی گفتگو کرنا ہے وہ کریں، عوام کے سامنے معاملات نہیں آنا چاہیے۔ اور خدا گواہ ہے کہ جو شخص بھی اس معاملے کو پبلک میں لے کے آتا ہے ہم ہمیشہ اس کی اصلاح کرتے ہیں، اگر وہ ہمارا شاگرد ہو تو، مرید ہو تو، کہ یہ معاملات پبلک کے ڈسکشن کے نہیں ہیں۔ ابھی جو یہاں پہ جھگڑے ہو رہے ہیں وہ صرف اس لیے ہو رہے ہیں کیونکہ عوام وہ تو سمجھتی نہیں ہے، ان کو دلائل شرعیہ کیا معلوم، ان کو کیا معلوم کتب، انہوں نے کتب یا اصول تھوڑی پڑھے جو ان کو خبر ہو جائے کہ بھائی یہ والا موقف ایسا ہے یا یہ اہل سنت کا یا اہل سنت کا نہیں ہے۔ تو بہرحال اسی وجہ سے میں نے عرض کیا کہ آپ حضرات کو میں دعوت دے رہا ہوں، ان لوگوں کو نہیں دے رہا ہوں، یہ لوگ تو عوام اہل سنت ہیں، یہ اپنے علماء سے یہاں پہ جو موجود یہاں کے علماء ہیں وہ سمجھا دیں گے۔ آپ حضرات جو یہاں پہ تشریف لے کے آئے، آپ کا بھی وقت ویسٹ ہوا، میں نہیں چاہتا کہ وقت ویسٹ ہو، اور آپ حضرات کے ساتھ بیٹھ کر میں خود گفتگو کرنا چاہتا ہوں کہ تشریف لائیے مہاراج شریف، تاریخ متعین کر لیجئے، یہاں کی کمیٹی کے جو اخراجات ہوئے ہیں وہ کمیٹی جو ہیں فقیر سے حکم دے دے، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ وہ تمام اخراجات جو ہیں وہ ان کی بھرپائی جو ہے فقیر کی طرف سے کر دی جائے گی، اور آپ علماء کرام جو ہیں آپ لوگوں کا بھی جو بھی ہے معاملہ ہے کہ نہیں، تو وہ بھی فقیر آپ کی خدمت میں پیش کر دے گا۔ جھگڑے کا ماحول ختم کریے اور آپس میں اتفاق اور اخلاق کا ماحول پیدا کریے۔ سید صاحب میں ایک گزارش کرنا چاہ رہا ہوں، چونکہ آپ نے بہت سنجیدہ اور سلجھی گفتگو کی ہے، مفتی اختر حسین صاحب قبلہ نے بھی کی، دونوں کی گفتگو سننے کے بعد میں تھوڑا سا یہ چاہتا ہوں کہ جو آپ نے نصیحت فرمائی وہ نصیحت مولانا افضل صاحب کو یہ فرما دیجئے۔ ایک منٹ سید صاحب، اس لیے کہ یہ مسئلہ انہی کی وجہ سے ہوا ہے، تو کیا وہ اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں کہ میں آگے ان ساری چیزوں کا پاس و لحاظ رکھوں گا؟ صحیح صاحب، ابتدا تو ادھر سے ہوئی ہے، میں سمجھ رہا ہوں، مجھے پہلے تحقیق کرنے دیجئے، اس کی للہ میں تحقیق کرنے دیجئے، میں تحقیق کر لوں اس کے بعد معاملے کا حل کر دوں گا۔ جہاں تک صحیح صاحب مسئلہ اس کا ہے، خواص کا مسئلہ، دیکھیے عقیدہ اہل سنت ہے، عوام خواص سب کو اس نظریے کے ساتھ رہنا ضروری ہے، خواص میں بحث ہوتی ہے وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن نظریہ تو عوام بھی وہی رکھے گی، خواص بھی وہی رکھیں گے۔ یہ معاملے آج سے کچھ سال پہلے بالکل نہیں اٹھتے تھے، اس لیے میں نے عرض کیا یہ والی بات اور یہ جی سید صاحب وہ کہتے ہیں نا، کچھ نہ ہوتا تو کچھ نہیں ہوتا، تھا گریواں تو چاک چاک ہوا، تو دو سال پہلے یہ مسئلے نہیں اٹھتے تھے، کہیں نہ کہیں کچھ ایسے افراد پیدا ہوئے جنہوں نے اہل سنت والجماعت کے موقف کے خلاف تحریریں یا تقریریں کیں، اس کی وجہ سے ہندوستان کا یہ ماحول پیدا ہوا۔ ہمیں بھی اس چیز کا افسوس ہے، ہمارے سامنے بھی ہندوستان کے حالات ہیں، اور طبعی طور پہ اگر پوچھا جائے تو ہم لوگ ان ساری چیزوں کی طرف آنا نہیں چاہ رہے تھے، چونکہ اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں ہندوستان میں کیا چل رہا ہے، کون کس تکلیف میں ہے، تو ہم وہی عرض کر رہے ہیں کہ آپ اصلاح کے طور پر جب تشریف لائے ہیں تو آپ ایک بار مولانا افضل کو یہ بھی سمجھا دیجئے، ہم اپنے لوگوں کو بھی سمجھا رہے ہیں، مفتی صاحب نے کہا کہ میں کہہ رہا ہوں کہ آپ انتشار نہ کریں، تو آپ یہ بھی تھوڑا سمجھا دیجئے کہ مولانا افضل کی وجہ سے یہ سارے مسائل اس معنی ہوئے۔ سید صاحب میں عرض آپ بیٹھیں، سب لوگ تشریف لائیں، میرے ساتھ بیٹھیں میرے ساتھ، اور میں سب لوگوں کو سمجھاؤں گا۔ نہیں وہ دیکھیے، یہ ساری باتیں ان کی تقریر سے پیدا ہوئی تھیں، انہوں نے بولا تھا تقریر میں، اس کے بعد یہ سارے نتائج پیدا ہوئے۔ یہ حضرات یہاں موجود ہیں، یہ حضرات جان رہے ہیں کہ انہوں نے اپنی گفتگو میں یہ موقف پیش کیا سید صاحب قبلہ، اس کے بعد یہ سارے حالات بنے ہیں، اور آپ خود فرما رہے ہیں کہ عوام میں یہ گفتگو نہیں ہونا چاہیے، تو مولانا افضل صاحب نے جو عوام لا کر اس مسئلے کو، اور پہلے انہوں نے گفتگو کی عوام کے کان جب کھڑے ہوئے، جب انہوں نے یہ بات اپنی گفتگو میں بولی، اگر بیٹھے ہوئے ہیں، اگر میں غلط بول رہا ہوں تو انکار کر سکتے ہیں، انہوں نے گفتگو بولی، تو جب گفتگو کی ہے تو اب ان کا حق بنتا ہے نا۔ ابھی انہوں نے ایک جملہ بولا تھا صدر صاحب نے، مفتی صاحب کے لیے نازیبا، ازہری صاحب کا ہمیں انداز اچھا لگا، انہوں نے رجوع کروایا، یہ مسئلہ تو انتشار کا باعث بنا نا سید صاحب، تو اب کیا یہ مولانا افضل صاحب اس بات کو نہیں کہہ سکتے ہیں کہ میری وجہ سے سب کچھ ہوا ہے، یہ میں نے گفتگو کی ہے، ابتدا تو انہی سے ہوئی تھی،
ہم دوسروں کو بھی کہہ رہے ہیں کہ تمہیں یہ سارے مسائل میں نہیں پڑھنا چاہیے تھا، سنجیدگی سے بیٹھ کے یہاں کی یہیں کے علماء حل کر لیتے، لیکن یہ تو ماننا پڑے گا کہ مولانا افضل صاحب کی وجہ سے، ان کی گفتگو کی وجہ سے یہ سارے نتائج آئے، اور جب یہ نتائج پیدا ہوئے تو سامنے قائل بیٹھے ہوئے ہیں سید صاحب، میں یہ چاہوں گا کہ آپ کی یہ آن ریکارڈ بھی ہو جائے گا، اور یہ آپ کی طرف سے کشادہ قلبی بھی ہوگی، اور ایک چیز یہ بھی ہوگی کہ آپ واقعتاً اصلاح کے لیے آئے ہیں، ہم آپ کی نیت پہ شک نہیں کر رہے ہیں، آپ ان کو سمجھا دیں گے تو پھر یہ بات دور تک پہنچے گی، اور سید صاحب نے ان کی اصلاح کی اور ان کو بتایا کہ اس طرح کی گفتگو بعد میں مت کرنا، اس طرح مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اتنا ہی کہہ دیں کہ یہ بات میں عوام میں دوبارہ نہیں کروں گا۔ جی حضرت، آپ نے جو ہے کہا کافی اچھی بات کہی، جہاں تک سمجھانے والی بات ہے تو میں حضرت سے گزارش کروں گا کہ دونوں اماموں کی وجہ سے جو بھی باتیں ہوئی ہیں تو دونوں اماموں کو مخاطب کر کے، یا اگر ضروری سمجھے تو سامنے دونوں کو بٹھا لیا جائے ایک ایک کرسی پہ، دونوں کو نصیحت آپ فرما دیں کہ اس طرح سے آئندہ جھگڑے فساد والی باتیں نہیں ہونی چاہیے۔ دو لوگوں میں جو بھی ہوا ہے یہ تو ان کے دستخط جو مل رہے ہیں، بس معاملہ ہوئی تو ان کو سمجھا دیا، ان کو دونوں کو سمجھا دیا جائے، بات ختم۔ ایسا ہے، دیکھیے اظہری صاحب سنیے، سمجھایا اس کو جاتا ہے جس نے جرم کیا ہے، جو مجرم نہیں ہے آپ اس کو سمجھا کے گویا اس کو مجرم ثابت کرنا چاہ رہے ہیں، تو یعنی کہ آپ نے مجرم ثابت کر دیا ان کو۔ ہاں تو ظاہر سی بات ہے، عقیدہ اہل سنت اگر یہ ہے تو پھر بات آپ کو، آپ بتائیے عقیدہ اہل سنت یہ ہے جو آپ نے انہوں نے لکھ کے دیا ہے، آپ تو پہلے کہہ چکے ہیں یہ ان کا اندیا میرا اندیا نہیں ہے، اس کا مطلب آپ مان نہیں رہے اس چیز کو۔ اور ان کا اپنا اندیا، افضل صاحب نے جو مسجد میں تقریر کی اور جس میں حضرت سرکار سیدنا امیر معاویہ کو کافر کہا، نہیں کافر اس کا اس کی بیان کو، ان کے بیان بیان لائیے، نہیں بیان موجود ہے، بیان ہے، ریکارڈ ہے، لائیے ریکارڈنگ کو، اس کو سنے، کہیں نہ کہیں سے بے اعتدالی آ رہی ہے جس کی وجہ سے آپس میں انتشار پیدا ہو رہا ہے، یہ بے اعتدالی وہاں لے جائے گی۔ بولو بولو، ریکارڈنگ سنا دی جائے جہاں پہ، ریکارڈنگ سنا دی جائے، اور اس سے ریکارڈنگ سنا دی جائے۔ حضرت صاحب یہاں یہاں دو مسئلے ہیں، باتیں تو یہیں پہ ختم ہو جانی چاہیے تھی، لیکن پھر باتیں بڑھتی جائیں گی، بہرحال اتنی بڑھائیں گے بڑھتی جائے گی۔ سید صاحب قبلہ سے میں گزارش کروں گا، وہ ثابت نہیں ہو پا رہا ہے، ثابت ہوگا تو ہم جو ہے یہیں پہ رجوع کروائیں گے ان سے، نہیں ثابت ہو رہا جتنا بڑا الزام آپ نے جو ان پہ نافذ عائد کیا ہے، آپ کو رجوع کرنا چاہیے سب کے سامنے۔ سید صاحب قبلہ نے، سرپرست صاحب نے، یزید کے باب قاضی کہا کیا ساتھی میں بہا سے کہ تم علی کو قاضی ہو، اور اللہ کے رسول نے کہا ہے من سب علی فقط سب علی، جس نے علی کو گالی دیا اس نے اس محمد کو گالی دیا، اور محمد کو گالی دینے والا کیا ہو سکتا ہے؟ زور سے بولے گا، زور سے۔ اب سوچو اگر کوئی کہہ دے نا کہ نبی کو علم ہے، پوری عوام سے جمعے کی تقریر میں بولا انہوں نے
اور پہلی بات تو یہاں دو باتیں آئیں گی. ایک چیز یہ آئے گی کہ جو علی کو گالی دلوائے تو پہلے تو یہی مسئلہ آئے گا کہ آپ نے ایک صحابی کے تعلق سے یہ کہا کہ انہوں نے مولا کائنات کو گالی دلوائی اور اس پر استدلال کیا منصب علی. پھر اس کے بعد آپ نے یہ استدلال میں یہ کہا کہ پھر جو علی کو گالی دے وہ کون ہے. تو آپ تو انکار کر رہے ہیں اور آپ تو جمعے کی مسجد میں بول رہے ہیں. ریپیٹ کر ان کو دے دیجیے نا, ادھر دے دیجیے نا, آپ پہنچا صرف ان کا مسئلہ نہیں آئے گا, جتنی عوام سے کافر کہلوایا ان سے بھی رجوع کروانا پڑے گا ورنہ وہ پھر اس حال میں جائیں گے. اتنا مائک پر سن لیا گیا ہے, صاحب نے صحیح کہا, خود بھی کہہ رہے ہیں, کہلوا رہے ہیں, عوام سے کہلوا رہے ہیں. اب رجوع کا مسئلہ ان کے لیے بھی آئے گا, ان کے نکاح جائیں گے سب. اب عوام بھی توبہ کریں, اب تو بڑا مسئلہ آئے گا. نکاح کا مسئلہ بھی آئے گا, جن سے کہلوایا ہے کافر ان سے بھی نکاح کا مسئلہ آئے گا. اس کا مطلب یہ ہے گند بہت زیادہ پھیلی ہوئی ہے. شریف بھائی بس رہنے دیجیے, خاموش ہو جائیے, کھڑے ہو جائیے, کلمہ پڑھیے, رجوع کریے, توبہ کریے. آپ کو پہلے مت دے دیجیے مائک, شریف بھائی جی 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 مائک جی جی بولیے. عالیہ قاضی برقدیہ کے اعلامیہ کے مطابق اچھے سے معلوم ہے کہ امیر معاویہ ابن ابی سفیان کے بارے میں ہمارے بزرگوں کا موقف کیا ہے. وہ مسلمان ہیں, وہ صحابی ہیں, حضرت ام حبیبہ سلام اللہ علیہا کے بھائی ہیں. یہ آپ کو موقف معلوم ہے, یہ واضح طور پہ آپ کو جو ہے تعلیم کیا گیا ہے. آپ نے اگر یہ جو بیان ابھی کیا ہے آپ نے, اس سے صاف ظاہر یہ ہو رہا ہے کہ آپ بزرگوں کے موقف کے خلاف آپ نے کام کیا, آپ نے بات کری. لہٰذا میں آپ سے یہ گزارش نہیں بلکہ آپ کو یہ حکم دیتا ہوں کہ آپ فوراً تجدید ایمان کریں, کلمہ پڑھیے, اور اس کے بعد جو ہے نا انشاءاللہ پھر بعد میں تجدید نکاح وغیرہ جو بھی ہیں وہ ہم مراسم جو ہیں وہ ادا کریں گے. ان کو مائک دو ان کو, اور تمام اہل سنت جو ہیں وہ اس بات پہ گواہ رہیں کہ الحمدللہ رب العالمین ایک مسلمان اپنے جو ہے کیے پر پچھتاتا ہے, دل سے پچھتاتا ہے اور پھر اللہ کی طرف رجوع لے کے آتا ہے. کلمہ پڑھیے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, پڑھیے آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت واشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان سیدنا و مولانا محمدن عبدہ و رسولہ. یا اللہ, میں نے تیرے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کو حاضر ناظر جان کر تیری بارگاہ میں یہ توبہ کی کہ میں نے صحابی امیر معاویہ کے شان میں ایسے نازیبا الفاظ کہے جو میرے بزرگوں کے موقف کے خلاف ہیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. سید صاحب, میں اب شرعی حکم کے اعتبار سے, آپ جانتے ہیں کہ انہوں نے جمعے کی نماز میں سب سے ہاتھ اٹھوایا تھا, وہ آڈیو بھی موجود ہے. تو آپ جانتے ہیں کسی مسلمان کو, وہ تو صحابی رسول ہیں, کاتب وحی ہیں, حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بھائی ہیں, سب جانتے ہیں. ایک عام مومن کے لیے اگر کوئی آدمی تکفیر کا قول کر لے تو چونکہ مسلمان کو مسلمان ماننا, کافر کو کافر ماننا ضروریات دین سے ہے. سید صاحب, میں توجہ چاہوں گا آپ کی.
تو چونکہ اتنے دنوں تک جو انہوں نے نماز پڑھائی, نماز پڑھانے کی بنیاد پر چونکہ کلمہ پڑھا نہیں تھا, آپ نے ابھی تجدید ایمان کرایا, تو جتنے لوگوں کو انہوں نے اب تک نماز پڑھائی ہے وہ ساری نمازیں ضائع ہیں. لہٰذا ان کو یہ بھی چاہیے کہ اب آنے والے وقت میں جمعے میں اعلان کریں کہ اس درمیان سے اس درمیان تک جتنی نمازیں پڑھی ہیں آپ لوگ ان نمازوں کا اعادہ کریں. دوسری بات یہ ہے کہ جن لوگوں سے انہوں نے کافر ہونے کا قول کہلوایا ہے ان سب پر بھی تجدید ایمان, تجدید بیعت اور اسی طریقے سے تجدید نکاح, یہ بھی ضروری ہے. چونکہ صحابی رسول کو کافر کہا اور کافر کہنے کے بعد تو آپ جانتے ہیں ضروریات دین میں سے ہے, مومن کو مومن ماننا, کافر کو کافر ماننا, اور ضروری دین کا انکار کفر التزامی ہوتا ہے, اس میں کوئی راستہ رہتا ہی نہیں ہے. اس لیے یہ بھی تاکید فرما دیں اور سن رہے ہیں, اب تاکید کا مسئلہ ہی نہیں ہے, اب سمجھ ہی رہے ہیں کہ جتنے حضرات نے ان کے پیچھے اب تک نماز پڑھی تھی اس وقت سے لے کر اب تک جب سے یہ نظریہ قائم ہوا, اس وقت سے لے کے اب تک وہ ساری نمازوں کا اعادہ ضروری ہو گیا اور ساتھ ہی ان سب پر بھی کلمہ پڑھ کے مسلمان ہونا ضروری ہے. بات ختم کر لی ہے, کچھ اور ہے؟ انشاءاللہ جب دونوں حضرات بیٹھیں گے دونوں کمیٹی کے تو ان کے سامنے یہ باتیں, ابھی تو خیر یہ لوگ بھی جو سامنے بیٹھے ہوئے ہیں آپ کی طرف سے ان شاء اللہ تعالیٰ ان کے تھرو بھی اس بات کو پہنچا دیا جائے گا اور عام کر دیا جائے گا. اور مولانا افضل نے تو رجوع کر ہی لیا ہے ذاتی طور پر, اور ان شاء اللہ یہ اپنے جو ان کے مقتدی ہیں ان کو بھی وہ رجوع کروا لیں گے ان شاء اللہ, اور نمازوں کا بھی اعادہ جو ہیں وہ کروا لیں گے. یہ حکم شرع ہے اور حکم شرع پہ عمل کرنے سے کوئی آر نہیں ہے. ہمارے بزرگوں نے خطا ہوتی ہے انسان سے, انسان جو ہے خطا و نسیان کا مرکب ہے, خطا ہو جاتی ہے, اس پہ اللہ کی بارگاہ میں صدق دل سے رجوع کر لیں. یہ کوئی آپ نے یہ آپ کا رجوع جو ہے وہ کسی انسان کو راضی کرنے کے لیے نہیں ہے بلکہ اپنے رب کو راضی رکھنے کے لیے ہے. لہٰذا آپ اپنے رب کے لیے اپنے رب کے حبیب کی شریعت پر عمل کرتے ہوئے آپ نے رجوع کیا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی توبہ کو قبول فرمائے اور آپ کو اس پر استقامت بخشے اور مزید آگے قوم کے لیے ہدایت کا آپ کو ذریعہ بنائے, نہ کہ کوئی فتنہ پیدا کرنے کا. یہ میں آپ سے تمام لوگوں کے بیچ میں میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں, ان اللہ لا یفسدو ان اللہ لا یحب المفسدین, اللہ تعالیٰ فساد پیدا کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا ہے. آپ کے پاس خانقاہ برکاتیہ کے تمام مواقف آپ کے پاس موجود ہیں, آپ اچھی طرح جانتے ہیں. آپ کو آپ ایک بات یاد رکھیے کہ آپ کسی بھی معاملے میں اگر اپنی خانقاہ کے موقف کے خلاف جاتے ہیں تو یہ اہل سنت کے جو مواقف ہیں ہمارے, یہ بات جو ہے پھر اس سے آپ کی خانقاہ پہ ججمنٹ کرنے کے لیے کوئی بھی ایرا غیرا نتو خیرا بدھن بیٹھ جائے گا. ٹھیک ہے, تو آپ یاد رکھیے کہ آپ کی ذات جو ہے نا وہ صرف آپ کی ذات نہیں ہے بلکہ آپ جس کو جو نمائندگی کر رہے ہیں جن عقائد کی, وہ آپ کی خانقاہ کی طرف سے جو ہیں ان کی نشر و اشاعت کی گئی تھی. لہٰذا آپ جو ہیں اپنے مسلمانوں کا خیال رکھیں, ان کو فتنوں میں سے نکالیں. ملک کے حالات جیسے ہم سب جانتے ہیں, کسی مفتی صاحب کی وجہ سے ہم لوگ نہیں جان رہے ہیں بلکہ ہم جانتے ہیں کہ ملک کے حالات کتنے خراب ہیں. ملک کے حالات مسلمانوں میں اتحاد آپس میں رکھنے کا کام علماء کا ہے اور ائمہ کا ہے. یہ ہماری ذمہ داری ہے عالم دین ہونے کے ناطے کہ ہم عوام کے اندر اتحاد پیدا کریں, آپسی محبت کو جو ہیں قائم رکھیں. میں آپ سے امید کرتا ہوں کہ آگے چل کے انشاءاللہ اب کوئی شکایت کا موقع آپ کے مسلیوں کو نہیں ملے گا. حضور سے میں گزارش گزار ہوں کہ جناب افضل برکاتی صاحب اس چیز کو بھی نمایاں کر دیں. اعتقادی طور پر چونکہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ آپ حضرت علی کو افضل مانتے ہیں تمام صحابہ کرام سے, اور تمام صحابہ کرام سے جو کہ افضل مانتے ہیں اور جو کہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ نہیں ہے, اور خاص کر جیسا کہ خانقاہ برکاتیہ کا اعلامیہ ہے کہ حضرت امیر معاویہ کے تعلق سے کہ وہ صحابی رسول ہیں اور با ایمان صحابی رسول ہیں اور مسلمان ہیں, اور کف لسان کا جو حکم ہے, تو اب یہ جو کف لسان والی جو گفتگو کی گئی ہے جہاں پہ آپ نے یہ ارشاد فرمایا کہ کف لسان اسی وقت ہوگا کہ جب سامنے سے کوئی افضلیت یا کوئی فضائل بیان نہیں کیے جائیں گے, تو اب اس چیز پہ بھی آپ وضاحت اس چیز کی کر دیں کہ اگر کوئی سامنے سے کرتا بھی ہے تو حضور کا اعلامیہ کے مطابق وہ
چیز کیا ہے. اور دیگر میں یہ بھی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ حضور صاحب سجادہ یہ بھی اپنے یہ فرما دیں کہ اگر وہاں پر کوئی شخص حاضر ہو آپ کی خدمت میں تو آپ کس اعتقاد کے اوپر گفتگو فرمائیں گے کہ حضرت علی تمام صحابہ کرام سے افضل ہیں یا نہیں, جناب صدیق اکبر, جناب فاروق اعظم, جناب عثمان غنی, اور حضرت امیر معاویہ کے تعلق سے چونکہ آپ نے یہ ارشاد فرمایا کہ یہ خواص کی بھی گفتگو ہے, تو اس لحاظ سے اگر یہ اس چیز کے بارے میں آپ حضور بتا دیں کہ وہاں پر پہنچ کر کس اعتقاد کے اوپر گفتگو ہوگی تو ایک بار ہم لوگوں کو بھی, ہم حقیروں کو بھی جو ہے وہاں پر آپ سے مستفیض ہونے کا شرف حاصل ہوگا. اب اس طرح سے باتیں اور اگر آگے بڑھاتی ہی بڑھانا ہی ہے تو پھر مناظرہ کو تو جہاں سے شروع ہوا تھا نا پھر وہیں پہ آتا چلا جا رہا ہے. مفتی صاحب قبلہ نے بات ختم کر دی تھی, جہاں تک میں جانتا ہوں یہ بقائی صاحب یہ ہمارے حضرت سے تو ان کی باتیں بھی ہوتی رہتی ہیں, تو آپ ان کے عقائد و نظریات سے ان سے واقف نہیں ہیں یا جاننا نہیں چاہتے ہیں؟ کیا معاملہ ہے ان کا؟ چونکہ اب آپ کی ملاقاتیں بھی ہوتی ہیں, آپ بیٹھتے بھی ہیں ساتھ میں, عوامی طور پر آئے تو جو ہے ہر ایک کو اپنا اعتقاد, ہر ایک تو بات جہاں سے ہوئی تھی اس بات کو جو ہے ڈیلیٹ کیا گیا, ختم کیا گیا, مفتی صاحب قبلہ نے ختم کیا, تو پھر آپ کو مطلب یہ کیا سمجھ میں آیا کہ پھر سے شروع کرنا چاہیے؟ اگر انہوں نے ایک منٹ سید صاحب آپ نے ان سے توبہ کروا لی ہے, کچھ لوگ ایسے ہیں جو اس جمعے میں شریک تھے, دیکھیے آپ کفر کی حالت میں, ایک سید صاحب ایک بار سو حکم شرع نہیں, حکم شرع آپ سن لیجیے, وہ سننا آپ کو ہوگا, دیکھیے آپ وہ تو سننا ہی پڑے گا, حکم شرع میں پھر باتیں دیکھیے. حضرت صاحب ایک بات بتائیے, کفر میں ایک لمحہ بھی کسی کا گزارنا کیسا ہے مجھے بتائیے آپ, موت کا بھروسہ ہے؟ بالکل محتاط کے حساب سے ہم نے ترنت جو ہے رجوع کا معاملہ کر دیا. اچھا یہ بتائیے ان جو لوگوں نے ہاں کیا تھا ان پہ کفر کا حکم ہے کہ نہیں؟ نہیں سید صاحب جو حضرات بیٹھے ہیں ان سے بھی توبہ کروا لیجیے, موت کا کوئی بھروسہ نہیں ہے, میں یہ کہہ رہا ہوں, یہ جمعے میں شریک تھے. نہیں ہم لوگوں کا الحمدللہ رب العالمین نظریہ ہے نہیں, جن لوگوں نے کہا کافر کہا ان کے ساتھ مل کر مولانا افضل صاحب کے ساتھ. دیکھیے سید صاحب یہ مناظرے کی بات نہیں ہے, میں حکم شرع کی باتوں پہ کہہ رہا ہوں بڑے خلوص سے. ہاں جو حضرات نے وہاں کافر کہا تھا, کسی بھی معاملے میں ڈیبیٹ کرنے کے لیے ہم نے جو ہے عزری صاحب ہم نے بڑی کشادہ قلبی کے ساتھ گفتگو کی ہے, آپ بھی سمجھ رہے ہیں اس کو, ہم نے کہیں نہ کوئی بحث کی بات کی, آپ کا سوال تھا ہم نے جواب دیا, ہم نے آپ سے کچھ پوچھا آپ نے اس کا جواب دینے کی کوشش کی, اس میں کوئی اب تک نازیبہ کلمہ یا اس طرح کی کوئی بات نہیں آئی ہے. حضور مفتی شہزاد صاحب سے اور حضور مفتی اختر علیمی صاحب سے میری بس ایک درخواست ہے, حضور تھوڑا سا یہ اور آپ اپنی طرف سے جو ہے مطلب یہ کہ ہمیں نصیحت کر دیجئے سبھی کو جو ہے کہ مومن کی تنگ نظری نہیں ہونا چاہیے, تنگ نظری بہت زیادہ ہے کہ مسلمان کو جو ہے سلام کرنا پسند نہیں کر رہا, اور اگر کوئی سلام کر رہا تو سلام آپ دینا پسند نہیں کر رہے. نہیں کر سکتے, اصل میں جس سے ہم لوگ بچنا چاہتے ہیں مجادلہ مقابلہ سے اسی طرف یہ ہوتا جا رہا ہے, جب بھی بات بڑھائیں گے وہ بڑھتی ہی جائے گی, اس کے قائل ہم ہیں نہیں. کج کلا ہوں وہ در دولت پہ آئے, جھولیاں پھیلا اوشا ہو
یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا، الصلاۃ والسلام علیکا یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیکا یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکا یا قاسم رزق اللہ، الصلاۃ والسلام علیکا یا شفیعنا یوم الجزاء، صلی اللہ علی النبی الامی والہ صلی اللہ علیہ والہ وسلم، صلاۃ وسلاما علیکا یا رسول اللہ، غوث اعظم بمن بے سر و ساما مددے، قبلہ دین مددے، کعبہ ایمان مددے، انتظار کرم تست من عینی را، اے خدا جو و خدا بی و خدا دا مددے، اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، فسہل یا الہی کل صعب بحرمت سید الابرار سخل، اللہم انا نسلک الجنة ونعوذ بک من النار، اللہم اجرنا من النار واجر والدینا من النار وادخلنا الجنة مع الابرار، یا عزیز یا غفار، ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل علی سیدنا ونبینا وشفیعنا ومولانا محمد مادن الجود والکرم وعلى آلہ وبارک وسلم، صلاۃ وسلاما علیک یا رسول اللہ، وصلی اللہ علی سیدنا ومولانا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین، وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين، حق الله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي امي واله صلى الله عليه وسلم، صلاه وسلاما دائما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم، بار الها كريمه کا ارسازا بندہ نوازا رحیما، ہم سب کو مصطفی جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت مصطفی کی روشنی میں فلا ہمیں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، صحابہ کرام، تابعین اعظم، اولیاء کرام، بزرگان دین کے نقوش وفا اور ان کے ہوئے بتو بتائے ہوئے اصولوں کی پابندی کرنے کی مولا توفیق عطا فرما، مسلک اہل سنت و جماعت پر ہمیں قائم رہنے کی توفیق عطا فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ و قاسم رزقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین، بحق لا الہ الا اللہ۔ جو ہمارے احباب یہاں موجود ہیں وہ اس مسئلے کو واضح طور پر سمجھ لیں کہ جس پر چیلنج مناظرہ کیا گیا تھا وہ دونوں مسئلے ایسے ہیں جو اہل سنت کے عقیدے کے خلاف ہیں۔ ایسے شخص کے پیچھے نہ نماز جائز ہے نہ اس کو امام بنانا جائز ہے۔ شریعت کا حکم یہ ہے کہ ایسے کو اس مسئلے سے برخاست کیا جائے۔ ناشتہ لگواؤ، ناشتہ لگواؤ، ناشتہ ناشتہ لگواؤ، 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 ناشتہ لگ
اور اس پر وہ مناظرے کا چیلنج کرتا تھا. اس کے علاوہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ نہ ان کی تعریف کی جائے نہ ان کی مذمت کی جائے, کف لسان کیا جائے, اور اس بات کو وہ اہل سنت کا موقف قرار دیتا تھا. اس شخص کی ریشہ دوانیوں سے پریشان تھے, بالآخر اس کے چیلنج مناظرہ کو ان حضرات نے قبول. ملت داما ذل العالی کی سرپرستی رہی. عزیز گرامی, مولانا مفتی شہزاد عالم صاحب استاد جامعۃ الرضا بریلی شریف, حضرت مفتی محمد اشتیاق القادری صاحب, حضرت مفتی امیر حسن صاحب, حضرت سید حسنین بقائی صاحب اور بہت سارے جلیل القدر علماء حضرات یہاں پر تشریف فرما ہوئے, اور فریق مخالف کی طرف سے جناب افضل برکاتی کے ساتھ ساتھ دیگر لوگ بھی شریک رہے. گفتگو شروع ہوئی تو جناب سید سپتین صاحب نے کہا کہ ہم مناظرہ کے لیے نہیں آئے, نہ مناظرہ چاہتے ہیں, بلکہ ہم متکلم کے منصب پر اس فقیر حقیر فقیر قادری محمد اختر حسین کو حضرت بابرکت غیاث ملت نے مقرر فرمایا تھا, تو اس فقیر قادری نے بھی اپنی کچھ باتیں رکھیں, اور پھر اہل سنت و جماعت کا صحیح موقف سب کے سامنے مختصر لفظوں میں رکھنے کے بعد
افضل برکاتی کی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں گستاخی کو بتایا، یہ سنتے ہی جناب سید سپتائن صاحب نے بھری محفل میں افضل برکاتی سے توبہ اور رجوع کا مطالبہ کیا، اور انہوں نے خود اسے تجدید ایمان کرایا، اور جن جن لوگوں نے اس کے ساتھ حضرت امیر معاویہ کی شان میں گستاخی کی تھی سب سے توبہ کرایا اور کلمہ طیبہ کا اجرا کرایا، اور پھر اس سلسلے میں اہل سنت کا موقف اور جو حضرات اس سے ہٹ کر کوئی عقیدہ اور نظریہ رکھے ان کا حکم اور ان کی اقتداء میں نماز کا حکم حضرت مفتی شہزاد صاحب نے بیان کیا، اور پھر حضرت غیاث ملت دامہ ذل العالی کی دعا پر یہ محفل اختتام پذیر ہوئی۔ میں جھانسی کے جملہ اہل سنت کو مبارکبادی پیش کرتا ہوں کہ حق کا سورج پھر شہر جھانسی میں خوب خوب چمکا، اور جو باطل نظریے کی اشاعت کر رہا تھا وہ کیفر کردار کو پہنچا۔ اللہ تبارک و تعالی مذہب حق اہل سنت و جماعت جسے اس زمانے میں مسلک اعلیٰ حضرت کے نام سے جانا جاتا ہے اس کی اشاعت کی ہمیں سعادت بخشے اور اسی پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں تمام مسلمانوں سے گزارش کروں گا کہ امن و امان برقرار رکھیں، اور کوئی بھی شرعی مسئلہ درپیش ہو تو علماء حق سے رجوع کریں تاکہ بغیر کسی جھگڑے بکھیڑے کے آسانی کے ساتھ ان مسائل کا حل پیش کر کے قوم کو الجھنے سے بچایا جا سکے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ آخر میں پولیس انتظامیہ کو قابل تعریف گردانتا ہوں کہ انہوں نے اپنی پوری ڈیوٹی جس مستعدی سے کی اور امن و امان کو بحال رکھنے میں جو انہوں نے اچھا کردار ادا کیا اور پورا پورا وقت انہوں نے دیا، اہل جھانسی کی طرف سے ان کے لیے بھی بہت ساری دعائے خیر ہے، اور ہم سب جو اپنے بزرگوں کے ماننے والے ہیں ان کے توسل سے ان کے لیے دعا کرتے ہیں کہ مالک کے خزانے میں جو سب سے بہترین نعمت ہو وہ مالک ان سب کو عطا کریں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔